السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. محترم السامعين، ديني من لبايو خواتين الإسلام، आजकल कोरोना वायरस की जो उबा फैली हुई है और जिसने पूरी दुनिया को अपने लपेट में ले लिया है, तो इस सिलसिले में एक मशहूर कौल है जो हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ मंसूब है कि मा नज़ल बलाउन इल्ला बिज़म व मा रुफ़िया इल्ला बितौबा। ये आम बला जो भी नाज़िल होती है बिलउमूम, जिसमें अच्छे बुरे की तमीज नहीं होती, वो गुनाह की वजह से नाज़िल होती। मा नज़ल बलाउन इल्ला बिज़म, जो बला भी नाजिल होती है आम बला, वो गुनाहों की वजह से नाजिल होती है। मारुफिया इल्ला बितौबा, और उसके दूर करने का वाहिद तरीका तौबा है। तौबा ही के जरिए ऐसी बला टलती है। तो इस वक्त इंसानियत को सबसे ज्यादा जरूरत तौबा की। तौबा इलाज है इस वबा का, इस बीमारी। इसलिए आज तौबा से मुतालिक किताब सुन्नत में हमें क्या तालीम दी गई है, तौबा कैसे करना चाहिए, तौबा के क्या फजाइल और फवायद हैं, उसकी क्या शराइत हैं, उसके क्या समरात हैं, इंशाअल्लाह इस सिलसिले में आज की हमारी गुफ्तगू होगी। तो तौबा के माने होते हैं नादिम और पशीमान होना। उर्दू में नादिम और पशीमान होना अल्लाह की तरफ रुजू करना। शरीयत की इस्तिलाह में तौबा कहते हैं अल्लाह की तरफ रुजू होना, मासियत को तर्क कर देना, अपने फेल पर, अपने गुनाह पर नदामत और शर्मिंदगी का इजहार करना, और आइंदा के लिए यह अज़्म करना कि इस गुनाह के करीब हम नहीं जाएंगे, और फिर अल्लाह तबारक व तआला से अफ़ व दरगुज़र का जो है मुतालबा करना, ये है तौबा। और दूसरा लफ्ज़ है इस्तिग़फ़ार। इस्तिग़फ़ार के लुग़वी माने होते हैं अल्लाह से मग़फ़रत तलब। तो तौबा और इस्तिग़फ़ार, ये दोनों लफ्ज़ इस्तेमाल किए जाते हैं वैसे लुग़वी हैसियत से, और अगर एक साथ इस्तेमाल हो तौबा और इस्तिग़फ़ार, तो इस्तिग़फ़ार में होता है कि माजी में जो गुनाह हुआ है, माजी के गुनाह पर नदामत और अल्लाह से अफ़ो दरगुज़र की दरख्वास्त, और तौबा आइंदा ना करने का अज़्म और अल्लाह तबारक व तआला से वादा। लेकिन जब अलग अलग इस्तेमाल हो, कहीं भी इस्तिग़फ़ार हो या तौबा, तो हर एक दूसरे के माने में इस्तेमाल होते हैं। तौबा इस्तिग़फ़ार है, इस्तिग़फ़ार तौबा है,
اگر یہ الگ الگ استعمال ہو, لیکن ایک ساتھ توبہ اور استغفار دونوں لفظ آ جائے تو توبہ مستقبل میں جو ہے گناہوں سے دور رہنے کا عزم ہوتا ہے, اور استغفار میں ماضی میں جو گناہ ہو گیا ہے اس سے اللہ رب العالمین کی مغفرت طلب کرنا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پر پردہ ڈالے اور اس کو معاف کر دے. تو توبہ اور استغفار یہ ہمارے اور آپ کے اوپر یہ واجب ہے, یہ فریضہ ہے کہ ہر مسلمان پر یہ واجب ہے کہ جب بھی اس سے کوئی گناہ ہو, کوئی معصیت کا ارتکاب ہو, تو اللہ تبارک و تعالی سے وہ توبہ کرے. چنانچہ اللہ تعالی نے اس کی فرضیت کا اعلان قرآن پاک کے اندر کیا. سورہ نور میں اللہ فرماتا ہے وتوبوا الی اللہ جميعا ایھا المؤمنون لعلکم تفلحون. اے مومنوں, تم سب مل کر اللہ سے توبہ کرو, تم سب اللہ سے توبہ کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. یہاں امر کا صیغہ ہے توبو, توبہ کرو, اور امر یہ وجوب اور فرضیت کے لیے ہوتا ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ کا ارشاد سورہ تحریم میں یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا, اے ایمان والو تم اللہ سے توبہ کرو خالص توبہ. اور اسی طریقے سے سورہ ہود میں اللہ تعالی کا ارشاد استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ, اپنے رب سے مغفرت طلب کرو اور اس کے طرف رجوع ہو جاؤ, اس سے دعا جو ہے توبہ کرو. اسی طریقے صحیح مسلم کی حدیث ہے اغر بن یسار المزنی رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا ایھا الناس توبوا الی اللہ واستغفروا فانی اتوب فی الیوم مئۃ مرہ. اے لوگو, تم اللہ سے توبہ اور استغفار کرو, میں دن میں 100 مرتبہ توبہ کرتا ہوں, میں دن میں 100 مرتبہ. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے بارے میں بتلا رہے ہیں جو کہ معصوم تھے اور جن کے اگلے پچھلے سب اللہ تبارک و تعالیٰ نے معاف کر رکھا تھا, اس کے باوجود آپ فرماتے ہیں کہ میں دن میں 100 مرتبہ توبہ کرتا ہوں. توبہ کے فوائد کیا ہیں, توبہ کا حکم کیوں ہمیں دیا گیا ہے, اس سے ایک بندے کو کیا حاصل ہوتا ہے, اس کے بڑے فوائد ہیں میرے بھائی. پہلی چیز, اس سے اللہ کی محبت حاصل ہوتی ہے. توبہ کریں گے تو اس سے اللہ کی محبت حاصل ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا سورہ البقرہ کے اندر ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین, اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والے کو محبوب رکھتا, توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے, اور اسی طرح اللہ تبارک تعالی طہارت کا اہتمام کرنے والوں سے بھی اللہ محبت کرتا ہے. تو توبہ اور طہارت, ان دو چیزوں کو اللہ تعالی نے یہاں ذکر کیا جو محبت الہی کو حاصل کرنے کا ذریعہ ہے. اسی طرح توبہ کا دوسرا فائدہ یہ ہے کہ اس سے کامیابی اور کامرانی دنیا اور آخرت کی حاصل ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد وتوبوا الی اللہ جميعا ایھا المؤمنون لعلکم تفلحون, سورہ نور میں, کہ ایمان والو, اے لوگو, تم اللہ تبارک و تعالی سے توبہ کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ. پہلے ایمان کو خطاب ہے, اور یہاں اللہ تعالی نے توبہ پر کامیابی کا مزہ سنایا ہے. تیسرا فائدہ توبہ اور استغفار کا یہ ہے, یہ اعمال کی قبولیت کا سبب, اس سے بندے کے اعمال قبول ہوتے ہیں اور اس کی گناہ, اس کی سیئات تو جو ہے معاف ہوتی ہیں. چنانچہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے والذی یقبل التوبۃ عن عبادہ ویعفو عن السیئات, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہی ہے جو بندوں کے توبہ کو قبول کرتا ہے اور ان کے گناہوں کو معاف کرتا ہے.
اسی طرح اللہ تبارک تعالی کا ارشاد، یہ تو سورہ شورا کی آیت تھی، سورہ فرقان میں اللہ تبارک تعالی کا ارشاد ہے وَمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا، کہ جو شخص توبہ کرے، صالح عمل کو اختیار کرے تو اللہ تبارک تعالی اس کی توبہ کو قبول فرماتا ہے. تو یہ سبب بنتا ہے صالح عمل کا، نیک عمل کا، گناہوں اور معصیت جو ہے سیئات کی جو ہے مغفرت اور بخشش کا. اسی طرح چوتھا فائدہ توبہ کا یہ ہے کہ توبہ اور استغفار یہ سبب ہے جنت میں دخول کا، اور جہنم سے نجات کا یہ ذریعہ ہے توبہ اور استغفار. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور یہ سورہ مریم کی آیت ہے، فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ شَيْئًا. اللہ فرماتا ہے یہاں پر ان کے بعد نہ خلف لوگ پیدا ہوئے جنہوں نے نمازوں کو ضائع کر دیا، شہوتوں کے پیچھے لگ گئے، تو ایسے لوگ عنقریب جو ہے یہ ہلاکت میں داخل ہوں گے، جہنم کے گڑھے میں، اللہ کی جو توبہ کر لے، ایمان لے آئے اور صالح عمل کرے، یہ لوگ جنت میں داخل ہوں گے اور ان پر کچھ بھی ظلم نہیں کیا جائے گا. تو توبہ اور استغفار یہ جنت میں داخل ہونے کا سبب ہے. اگر ہم جنت میں جانا چاہتے ہیں، جہنم سے بچنا چاہتے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم توبہ اور استغفار کو لازم کریں. پانچواں فائدہ اس کا یہ ہے کہ یہ سبب ہے مغفرت اور رحمت کا. توبہ اور استغفار یہ سبب ہے مغفرت اور رحمت کا. اللہ تبارک وتعالیٰ کا ارشاد ہے والذین عملوا السیئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا ان ربک من بعدها لغفور رحیم. سورہ اعراف کی آیت ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جن لوگوں نے برائیوں کا ارتکاب کیا پھر اس کے بعد توبہ کر لیا اور ایمان لے آئے، ایمان کی تجدید کر لی، یقین آپ کا رب اس کے بعد بخشنے والا مہربان. رحمت اور مغفرت کے حصول کا ذریعہ توبہ اور استغفار. چھٹا فائدہ اس کا توبہ اور استغفار کا ہے کہ اللہ تعالی سیئات کو، گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہے. توبہ سے پہلے جو گناہ آپ نے کیے ہیں، جو خطائیں آپ سے ہوئی ہیں، جو غلطیاں آپ سے ہوئی ہیں، اس کو اللہ تعالیٰ توبہ کی برکت سے نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، سورہ الفرقان کی آیت ہے، وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَيَخْلُدْ فِيهِ مُعَانًا إِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتِ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. اللہ تعالیٰ یہاں سورہ فرقان میں فرماتا ہے کہ جو لوگ یہ برائیوں کا ارتکاب کرتے ہیں ان کو وہ جو ہے اپنے برے انجام کو پہنچیں گے، گناہوں کو اٹھا رہے ہیں اور ان کے عذاب میں اضافہ کیا جائے گا قیامت کے دن، اور اسی عذاب میں ہمیشہ رہیں گے ذلت اور رسوائی کے ساتھ. لیکن جو سب توبہ کر لے اور ایمان پر قائم ہو جائے اور عمل عملا صالحا اچھے اعمال کرنے لگے، فاولائک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، اللہ تعالی ان کے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دے، ان کے سیئات کو نیکیوں میں تبدیل کر دے. وکان اللہ غفور رحیم، اللہ بخشنے والا مہربان. یہ کتنی بڑی نوازش ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی، اور توبہ کا کتنا بڑا فائدہ ہے. انسان نے پہلے جو گناہ کیے، پہلے جو برائیوں کا ارتکاب کیا ہے، اگر وہ سچے دل سے توبہ کر لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ان برائیوں
کو بھی اللہ تعالیٰ نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہے اور اس طرح وہ اجر و ثواب کا مستحق بن جاتا ہے. ساتواں فائدہ یہ ہے کہ یہ ہر خیر کا سبب ہے, توبہ و استغفار ہر خیر کا سبب ہے. فَإِن تُبْتُمْ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ, سورۃ توبہ کی آیت ہے, فَإِن تُبْتُمْ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ, اگر توبہ کر لو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے. فَإِن يَتُوبُوا يَكُ خَيْرًا, کہ اگر لوگ توبہ کر لیں تو یہ ان کے لیے بہتر ہو. اسی طرح آٹھواں فائدہ جو ہے توبہ اور استغفار کا یہ ہے, یہ ایمان اور اجر عظیم کا سبب بنتا ہے توبہ اور استغفار. ان الذین تابوا واصلحوا واعتصموا باللہ واخلصوا دینہم للہ فاولئک مع المؤمنین وسوف یؤتی اللہ المؤمنین اجرا عظیما. اس سورۃ نساء کی آیت ہے, اللہ فرماتا ہے جو لوگ توبہ کر لیں, اپنی اصلاح کر لیں, اللہ کو مضبوطی سے تھام لیں اور اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کر لیں, یہی وہ لوگ ہیں جو مومنوں کے ساتھ ہیں اور عنقریب اللہ تبارک تعالی مومنوں کو اجر عظیم عطا کرے گا. یہ اجر عظیم کمانے کا بہترین ذریعہ ہے توبہ اور استغفار. نواں فائدہ توبہ اور استغفار کا یہ ہے کہ اس سے آسمان اور زمین سے برکتیں نازل ہوتی ہیں, برکتیں نازل ہوتی ہیں اور قوت میں اضافہ ہوتا ہے, چاہے وہ جسمانی قوت ہو, قوت مدافعت ہو, بیماریوں سے مقابلہ کی صلاحیت ہو, اللہ تعالیٰ قوت عطا کرتا ہے, قوت میں اضافہ ہوتا ہے. برکتیں نازل ہوتی ہیں آسمان سے اور اللہ تعالیٰ قوت میں اضافہ کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد, یا قوم استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. جو ہے صالح نے اپنی قوم کو خطاب کرتے ہوئے کہا, یہ سورہ ہود کی آیت ہے, یا قوم استغفروا ربکم, اے میری قوم کے لوگو اپنے رب سے مغفرت طلب کرو, استغفار کرو, پھر اللہ سے توبہ کرو. يرسل السماء عليكم مدرارا, اللہ تعالیٰ تم پر موسلا دار آسمان سے بارش نازل کرے گا, وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ, اور تمہاری قوت میں مزید اضافہ کرے گا اور تم مجرموں میں سے نہ ہو جاؤ. اسی طرح سورہ نوح میں حضرت نوح علیہ السلام کے ذکر میں ذکر کیا ہے اللہ تعالیٰ نے, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. نوح کہتے ہیں میں نے اپنی قوم سے کہا, لوگو اپنے رب سے استغفار کرو, تمہارا رب بخشنے والا ہے. يرسل السماء عليكم مدرارا, اللہ تبارک تعالیٰ تم پر آسمان کے دہانے کھول دے گا, ويمددكم بأموال وبنين, اور تمہیں مال بھی دے گا, اولاد بھی دے گا, وَيَلَّكُمْ جَنَّاتٍ وَجَلَّكُمْ أَنْهَارًا, اور تمہارے لئے اللہ تعالیٰ باغات بھی اگائے گا, نہریں بھی جاری کرے گا, روزی کے دانے کھول دے گا, موسلا دھار بارش ہوگی, دریا بہیں گے, روزی کے وسائل اور ذرائع اللہ مہیا کرے گا. یہ توبہ استغفار کا فائدہ ہے. اولاد چاہیے, استغفار کرو, مال چاہیے, استغفار کرو, بارش چاہیے, استغفار کرو, جو چاہیے استغفار کرو, اللہ تعالیٰ سے توبہ کرو, اللہ رب العالمین سے سب کچھ اللہ تعالیٰ عطا کرے. تو توبہ اور استغفار جو ہے یہ بہت ہی مفید شے ہے, ایک مومن کو اسے لازم پکڑنا چاہیے. اسی طریقے سے دسواں فائدہ یہ ہے توبہ اور استغفار کا کہ اس سے فرشتوں کی دعا کا انسان مستحق بنتا ہے. ایسے شخص کے لیے فرشتے دعا کرتے ہیں, چانچہ سورہ غافر میں اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے, الذین يحملون العرش ومن حولهم يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به
ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا فاتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. كتنی خوش نصیبی ہے توبہ اور استغفار کرنے والوں کے لیے کہ فرشتے دعا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو لوگ جو عرش کے حاملین فرشتے ہیں اور جو ان کے ارد گرد ہیں وہ اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی پاکی بیان کرتے ہیں اور اس پر ایمان رکھتے ہیں اور استغفار کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے. کہتے ہیں ربنا وسعت کل شیء رحمتا وعلما, اے اللہ تیری رحمت اور تیرا علم ہر چیز کو ڈھانپے ہوئے ہے, ہر چیز کچھ پر چھائی ہوئی ہے. فاغفر للذین تابوا, اے اللہ جن لوگوں نے توبہ کیا ہے ان کو تو بخش دے, جنہوں نے تیری راستے کی پیروی کی ہے. وقہم عذاب الجحیم, اور انہیں جہنم کے عذاب سے بچا لے. تو فرشتوں کی توبہ اور استغفار یہ فرشتوں کی دعا کو حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے. ادھر 11واں فائدہ یہاں, اس سے بندہ اللہ رب العالمین کی اطاعت کو اختیار کرتا ہے توبہ اور استغفار کر کے. اللہ کو جو مراد, اللہ کی جو مراد ہے, مقصود ہے اللہ کو, اس تک بندہ پہنچتا ہے اطاعت کرتا ہے. وَاللَّهُ يُرِيدُ أَن يَتُوبَ عَلَيْكُمْ, اللہ چاہتا ہے کہ تم اللہ تعالیٰ تمہاری توبہ قبول کرے, تمہیں معاف کرے, تمہیں بخشے. تو جب بندہ اللہ کو یہ پسند ہے معاف کرنا. قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا. یہ اللہ چاہتا ہے, اللہ تعالیٰ کہتا ہے میرے بندو مایوس ہو کے نہ امید ہو کے نہ بیٹھ جاؤ, ہاتھ تو پھیلاؤ میری طرف, توبہ اور استغفار تو کرو, میں تمام گناہوں کو بخشنے کے لیے تیار ہوں, معاف کرنے کے لیے تیار ہوں. تو توبہ کر کے اللہ رب العالمین احکم الحاکمین کہ اس مراد کو بندہ پورا کرتا ہے. اللہ یہ چاہتا ہے, اللہ کی چاہت ہے کہ بندے توبہ کریں, اور جب ہم توبہ کرتے ہیں تو اللہ کی چاہت کو ہم پوری کرتے ہیں. اسی طریقے سے بارہواں فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالی بندے کی توبہ سے اس قدر خوش ہوتا ہے, اللہ کو خوشی حاصل ہوتی جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے. چنانچہ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے صحیحین میں, بخاری اور مسلم میں, کہ اللہ افرح بتوبت عبده من عهدکم سقط على بعيره قد اذله في ارض فلان, کہ جو ہے اللہ تبارک و تعالی بندے کی توبہ سے اس قدر خوش ہوتا ہے, اس سخت سے کہیں زیادہ خوش ہوتا ہے جس کی سواری غائب ہو جائے جنگل میں, بیابان میں, جہاں کوئی وسائل اور ذرائع نہ ہو, اور پھر دوبارہ وہ سواری مل جائے اس کو, اس کو کس قدر خوشی ہوتی ہے. اس سے زیادہ اللہ تعالی جب بندہ توبہ کرتا ہے گناہ کے بعد تو اللہ تعالی بندے سے خوش ہوتا ہے. چنانچہ صحیح مسلم میں روایت تفصیل کے ساتھ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ اللہ تعالی اس بندے کی توبہ سے اس شخص سے زیادہ خوش ہوتا ہے جب وہ اپنی سواری کے ساتھ کوئی بیابان میں چل رہا تھا, اچانک اسی سواری پر اس کے کھانے پینے کا پورا توشہ جو ہے پورا سامان اسی پر تھا, اور اچانک سواری غائب ہو گئی, کہیں آرام کر رہا تھا تو سواری غائب ہو گئی, اور پھر وہ مایوس ہو گیا کہ اب کیا کریں گے, پہنچ منزل تک پہنچنے کا کوئی ذریعہ کوئی وسیلہ اس کے پاس نہیں تھا, مایوس ہو کر کے وہیں لیٹ گیا ایک درخت کے سائے میں کہ اب مرنا ہے تو یہیں مر جائیں گے. مایوسی کے عالم میں اتنے میں وہ دیکھتا ہے کہ اس کی سواری اس کے سامنے کھڑی, وہ آ جاتی ہے سواری, واپس مل جاتی ہے اس کو, پھر خوشی سے وہ پھولے نہیں سماتا, اس کے نکیل کو تھامتا ہے اور اتنا خوش ہوتا ہے
کہ اپنے ہوش آواز کو بیٹھتا ہے اور کہتا ہے اللہم انت عبدی وانا ربک، اے اللہ تو میرا بندہ ہے میں تیرا رب ہوں. کتنا خوش ہوگا انسان کہ اس کے ہوش آواز غائب ہو جائے اور اس طرح کا جملہ اس کی زبان سے نکل آئے کہ اللہم انت عبدی وانا ربک، اے اللہ تو میرا بندہ ہے میں تیرا رب ہوں. اس کو جس قدر خوشی ہوئی ہے اس سے کہیں زیادہ خوشی اللہ تبارک و تعالی کو اس سے ہوتی ہے جو ہے توبہ کرتا ہے. جب بندہ گناہ کر کے توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالی بہت زیادہ خوش ہوتا ہے، اس خوشی کا ہم اندازہ نہیں لگا سکتے. اور اسی طرح توبہ اور استغفار 13واں فائدہ، اسی پر میں اکتفا کروں گا فوائد میں. اس 13واں فائدہ یہ ہے کہ اس سے عذاب ٹل جاتا ہے، رحمت نازل ہوتی ہے، عذاب الہی ٹل جاتا ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ سورہ الانفال میں بیان فرماتا ہے ما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون، کہ اللہ جب لوگ استغفار کریں تو اللہ ان کو عذاب نہیں دیتا، توبہ اور استغفار میں رہے تو اللہ عذاب ٹال لیتا اٹھا لیتا ہے. اللہ کی رحمت نشاور ہوتی لولا تستغفرون اللہ لعلکم ترحمون، تم استغفار کیوں نہیں کرتے تاکہ تم پر رحم کیا جائے. تو اللہ کی رحمت کو حاصل کرنا ہے، عذاب کو دور کرنا ہے، تو اس توبہ اور استغفار کو ہمیں لازم پکڑنا. یہ حال ہے میرے بھائی، صرف جو ہے واٹس ایپ اور فیس بک پر بیٹھ کر کے خبروں کی جو ہے کو سننا اور چٹکلے بازیاں کرنا یہ حل نہیں ہے. حل یہ ہے کہ ایسے وقت میں جب آج پوری دنیا کرونا وائرس کی لپیٹ میں گرفتار ہے، ہم اللہ کی طرف رجوع ہوں، توبہ کریں تاکہ یہ عذاب ٹل جائے. تو توبہ و استغفار یہ ذریعہ ہے عذاب کے دور کرنے کا، اللہ کی رحمت کو حاصل کرنے کا. اسی لیے جو قول ماثور ابتدا میں میں نے پیش کیا تھا کہ ما نزل بلاء الا بذنب ولا رفع الا بتوبہ، کہ جب بھی کوئی عام بلا آتی ہے جس میں اچھے برے سب گرفتار ہوتے ہیں، تو ایسی بلا جو آتی ہے یہ گناہوں کا نتیجہ ہوتا ہے، اور اس کو جو دور کرنا اگر ہمیں ہے تو توبہ کا راستہ اختیار کرنا. توبہ کریں گے تو وہ بلا جو ہے ہم سے دور ہوگی. اسی طریقے سے اب آئیے دیکھتے ہیں کہ توبہ کے تو یہ فوائد ہم نے پڑھ لیے، ہمیں معلوم ہو گیا انشاءاللہ یہ فوائد سننے کے بعد جو بھی مومن ہوگا وہ توبہ اور استغفار سے گریز نہیں کرے گا، وہ ضرور توبہ کرنے کی کوشش کرے گا، استغفار کو لازم پکڑے گا. جبکہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کہ معصوم تھے، جو جن کے اگلے پچھلے اللہ نے سب معاف کر دیے تھے، وہ دن میں 100 مرتبہ توبہ اور استغفار کیا کرتے تھے، تو ہم تو گناہوں کے پتلے ہیں، گناہوں سر سے پیر تک گناہوں سے لدے ہوئے ہیں، ہمیں تو بدرج اولا توبہ اور استغفار کو لازم پکڑنا چاہیے. لیکن توبہ کے شرائط ہیں میرے بھائی، ان شرائط کا توبہ کی قبولیت کے لیے پایا جانا ضروری ہے. توبہ کو جو ہے اللہ، جب انسان توبہ کرے تو توبہ کا سبب اللہ کی محبت، اس کے ثواب کی رغبت، اس کے عقاب و سزا سے خوف، یہ ہونا چاہیے انسان میں، اور سنت کی موافقت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع، یہ جذبات ہوں. ان جذبات میں اخلاص کے ساتھ توبہ کریں، کیونکہ اخلاص یہ شرط ہے کسی بھی عمل کی قبولیت کے لیے. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، لوگوں کو اسی بات کا حکم دیا گیا تھا سورہ بینہ میں، اللہ نے فرمایا کہ جو ہے لوگ صرف اللہ کی خالص عبادت کریں. اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد صحیح بخاری کی روایت انما الاعمال بالنیات، عملوں کا دار و مدار نیت. تو پہلی شرط ہے توبہ کے لیے کہ ہم توبہ کرنے میں مخلص ہوں، اخلاص کے ساتھ، اللہ کی محبت کے ساتھ، اللہ سے خوف کے ساتھ جو ہے اس
ثواب کی امید لیے ہوئے جو ہے ہم توبہ کریں. دوسری شرط ہے ندامت, اپنی کیے پر ندامت ہو, ہم شرمندہ ہوں, ہمیں یہ احساس ہو کہ ہم نے بہت برا کیا, ہم سے بہت بڑا گناہ ہوا. اور ایک مومن, کیونکہ کافر, ایک مومن اور ایک منافق کی علامت بیان کی گئی ہے, جیسا کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ان المومن یرا ذنوبہ کانہ قائد تحت جبل یخاف ان یقع علیہ. کہ مومن سے جب کوئی گناہ ہو جاتا ہے تو ایسا تصور کرتا ہے کہ گویا کی پہاڑ کے نیچے وہ دبا جا رہا ہے. اور ایک منافق, ایک فاجر سے جب کوئی گناہ ہوتا ہے تو اللہ فرماتے ہیں کہ ایسا سمجھتا ہے کہ گویا کی وہ جو ہے اس کے ناک پر مکھی بیٹھی ہے اور ہاتھوں کے اشارے سے اس کو ہٹا دیا ہے. فقال بھی حاکذا, یہ بخاری کی روایت. تو ندامت, شرمندگی, احساس گناہ کا ہونا چاہیے کہ ہم نے بہت بڑا جرم کیا. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سنن ابن ماجہ اور مسند احمد کی روایت ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ ان ندیم التوبہ, ندامت یہ توبہ ہے. ندامت اپنے کیے پر انسان نادم ہو, شرمندہ ہو, تو یہ جو ہے توبہ کا اصل بنیادی سبب. بنیادی سبب توبہ کب کرے گا؟ جب انسان کو احساس ہو کہ ہم نے غلط کیا ہے, اپنی کیے پر ندامت ہو, شرمندگی ہو کہ ہم نے بہت برا کیا ہے. تیسری شرط یہ ہے کہ اس گناہ سے فوراً ہم باز آ جائیں اور جو ہے اس کو چھوڑ دیں, فوراً ترک, یعنی گناہ کرتے رہیں اور توبہ کرتے رہیں نہیں, بلکہ گناہ سے فوراً اپنے آپ کو روک لیں, پھر اللہ سے توبہ کریں. چوتھی شرط یہ ہے کہ آئندہ کے لیے عزم ہو کہ اب اس گناہ کے قریب میں نہیں جاؤں گا. یہ عزم مسلم, پکا ارادہ ہو, اللہ سے وعدہ ہو کہ اب یہ گناہ میں نہیں کروں گا. اور پانچویں شرط یہ ہے کہ اگر یہ گناہ کسی کی حق تلفی اس گناہ سے ہوئی ہے, کسی کا حق ہم نے مارا ہے, کسی کا مال ہڑپ کیا ہے ہم نے, تو ایسی صورت میں کسی کے حق کو اگر مار لیا میں نے, تو ایسی صورت میں توبہ کے لیے پانچویں شرط یہ ہے کہ اس صاحب حق کے حق کو واپس کریں, اس سے معافی مانگیں اور جو ہے اس سے اپنا معاملہ صاف کریں. کیونکہ حقوق العباد اللہ تعالیٰ اس وقت تک نہیں معاف کرتا جب تک بندہ صاحب حق نہ معاف کرے. تو پانچویں شرط توبہ کے لیے ہے, اگر وہ گناہ کسی کے حق سے متعلق ہے, کسی کا حق ہم نے مارا ہے, تو اس کے حق کو واپس کریں. اسی طریقے سے چھٹی شرط ہے توبہ کے لیے کہ یہ توبہ ہم جو ہے توبہ کے لیے جو مہلت دی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے, اس مہلت کے درمیان کریں. توبہ کا وقت گزرنے کے بعد نہیں, بلکہ توبہ کا وقت گزرنے سے پہلے ہمیں جو ہے اس کے پیریڈ میں, توبہ کا جو پیریڈ ہے اس پیریڈ کے درمیان ہم توبہ کریں. اور توبہ کا ایک پیریڈ تو تمام لوگوں کے لیے ہے, پوری انسانیت کے لیے, اور وہ ہے کہ جب تک یہ سورج مغرب سے نہیں نکلتا توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے سب کے لیے. توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے, لیکن جب یہ سورج مغرب سے نکلنا شروع ہو جائے تو توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا. اس کے بعد انسان کتنا بھی توبہ کرے اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی. چنانچہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے صحیح مسلم میں کہ ان اللہ یبسط یده باللیل لیتوب مسیء النہار, اللہ تعالی رات کو اپنے ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ دن بھر گناہ کرنے والے توبہ کریں. ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل, اور اللہ تعالیٰ رات میں جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ دن میں اپنے ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ رات بھر گناہ کرنے والے توبہ کر لیں. حتی تطلع الشمس من مغربها, اور یہ کیفیت کب تک رہے گی؟ جب تک یہ سورج مغرب سے نکلنا شروع نہ ہو جائے. اور قرب قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک بڑی نشانی ہے کہ سورج جو آج مشرق سے نکلتا ہے, پورب سے نکلتا ہے, یہ سورج مغرب یعنی پچھم سے نکلنا شروع ہو جائے. جب پچھم سے نکلنا شروع ہو جائے تو توبہ کا دروازہ بند ہو جائے,
اس کے بعد ایمان لانے والوں کا ایمان توبہ کرنے والے کی توبہ قبول نہ ہو. دوسرا پیریڈ ہے ہر شخص کے لیے, ہر فرد کے لیے توبہ کا ایک پیریڈ ہے, اور وہ ہے کہ جب روح القوم میں پہنچ جائے, جاکنی کا وقت آ جائے, انسان مرنے لگے, موت کے فرشتوں کا مشاہدہ کرے, تو توبہ کا دروازہ اس کا بند ہو جاتا ہے. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سنن ترمذی کی صحیح حدیث سے, ان اللہ عز و جل یقبل توبت العبد ما لم یغرغر, اللہ تعالی بندے کی توبہ اس وقت تک قبول کرتا ہے جب تک غرغرے کی کیفیت, جاکنی کی کیفیت یا جو ہے روح حلقوم کو نہ پہنچ جائے, فرشتوں کا مشاہدہ نہ کر لے, اس وقت تک توبہ قبول ہوتی ہے. لیکن جب یہ کیفیت ہو جائے تو پھر توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا. ایسے وقت میں تو فرعون نے بھی توبہ کی, اس نے بھی ایمان کا دعویٰ کیا تھا جب ڈوبنے لگا تھا, لیکن اللہ نے کہا الان الان وقد عصیت, اب تمہیں سوجی ہے, اب یہ تم اس نتیجے پہنچے ہو, پہلے کہاں تھے. تو اس وقت کی توبہ قبول نہیں ہوتی. تو یہ دو اوقات ہیں توبہ کا دروازہ بند ہونے کا, ایک تو تمام لوگوں کے لیے اور دوسرے ہر فرد کے لیے. تو اس پیریڈ کے اندر انسان کو چاہیے کہ وہ توبہ کر لے, اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول کرتا ہے. اب آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ توبہ کی قبولیت کی علامت کیا, کیسے ہم پہچانیں کہ ہماری توبہ قبول ہوئی کہ قبول نہیں ہوئی, ہماری توبہ قبول ہوئی کہ قبول نہیں ہوئی ہے. تو پہلی چیز یہ ہے کہ توبہ سے پہلے اور توبہ کے بعد کی زندگی میں پر غور کریں کہ ہماری زندگی توبہ سے پہلے کیسی تھی اور توبہ کے بعد کیسی. اگر توبہ کے بعد کی زندگی افضل ہے پہلی زندگی سے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہے ہماری توبہ قبول ہو گئی, ہماری زندگی کے اندر انقلاب آ گیا. توبہ کرنے کے بعد وہ گناہ ہم نے چھوڑ دیا, اپنی سدھار لی, ہماری زندگی کے اندر سدھار آ گیا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کی توبہ قبول ہے. اس کے ذریعے سے ہر شخص انسان کو ہر شخص اپنے آپ کو پہچان سکتا ہے کہ اس کی توبہ قبول ہوئی کہ نہیں. پانچ اللہ تعالی فرماتا ہے وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِمَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَى, کہ میں بخشنے والا ہوں اس شخص کو جو توبہ کرے اور ایمان پر قائم رہے اور صالح اعمال کرے اور پھر ہدایت کا راستہ اختیار کرے. تو ہماری زندگی کے اندر فرق ہونا چاہیے, توبہ کے بعد کی زندگی توبہ سے پہلے کی زندگی سے جو ہے اچھی ہونی چاہیے. اسی طریقے سے دوسری علامت توبہ کی قبولیت کی یہ ہے کہ جو ہے انسان جو ہے یہ خوف محسوس کرے, لیکن ایسا تو نہیں اس کی توبہ قبول نہ ہوئی ہو, ایسا تو نہیں ہے کہ کہیں اس کی توبہ قبول نہیں. تو خوف اور خشیت سے دل آباد ہو انسان کا, کہ اللہ کا خوف اللہ کی خشیت اس پر طاری ہو اور برابر استغفار کرتا رہے, برابر استغفار کرتا رہے. یہ نہیں کہ مرتا توبہ کر لیا اور مطمئن ہو کے بیٹھ گیا کہ میں نے تو اس گناہ سے توبہ کر لیا ہے, اب کچھ نہیں ہونے والا. نہیں, برابر انسان کو استغفار جاری رکھنا چاہیے, استغفار جاری کرنا چاہیے اور دل میں اللہ کی خشیت اللہ کا خوف سوار ہونا چاہیے. چنانچہ جو ہے اس سلسلے میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے, وہ تین صحابہ کا ذکر کرتے ہوئے توبہ میں جو غزوہ تبوک میں پیچھے رہ گئے تھے, ان کے توبہ کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالی نے فرمایا لیتوبو جو ہے ثم تاب علیہم لیتوبو ان اللہ هو التواب الرحیم, ثم تاب علیہم, اللہ تبارک و تعالی نے ان کی توبہ قبول کر لی, ان کو توفیق دے دی توبہ کی, ان کی توبہ قبول کر لی, لیتوبو تاکہ وہ توبہ کریں, ان اللہ هو التواب الرحیم, بے شک اللہ تعالی توبہ قبول کرنے والا, توبہ کی توفیق دینے والا اور رحم کرنے والا ہے. تو توبہ کے بعد بھی توبہ و استغفار جاری رکھنا چاہیے, اگر جاری ہے یہ علامت ہے توبہ کی قبولیت کی, خوف لگا رہے انسان. تیسری علامت یہ ہے جو ہے کہ انسان ہمیشہ ڈرتا رہے, اپنے قدم جو ہے پھونک پھونک کے رکھے, یہ نہیں کہ نڈر ہو جائے, کبھی بھی
اللہ کی خفیہ تدبیر سے مطمئن نہ ہو. فلا یامن مکر اللہ الا القوم الخاسرون. اللہ کی خفیہ تدبیر سے مطمئن کون لوگ ہوتے ہیں؟ خسارہ اٹھانے والے. خسارہ اٹھانے والے ہیں وہی اللہ کی خفیہ تدبیر سے مطمئن ہو جاتے ہیں. کب کیا ہو جائے؟ اس لیے ہمیشہ قدم پھونک پھونک کے رکھنا چاہیے, اللہ کا خوف جاری رہنا چاہیے. اگر یہ کیفیت ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کی توبہ قبول ہو گئی. کہ توبہ کو ہم اپنے پہچان سکتے ہیں کہ ہماری توبہ قبول ہوئی یا ہماری توبہ قبول نہیں ہوئی. یہاں ایک مسئلہ جو ہے توبہ کے سلسلے میں صلاۃ التوبہ کا ہے. جیسے یہ کرونا وائرس میں صلاۃ التوبہ کا اعلان کیا گیا کہ لو فلا تاریخ کو اتنے بجے سب لوگ صلاۃ التوبہ پڑھیں, اور اس کا واویلہ کیا گیا. آج کل بہت سی چیزیں, لوگ اذان دیں, لوگ یہ ذکر کریں, تو بہرحال اس طریقے سے بہت سے بدعات جو ہے رواج پائیں. صلاۃ التوبہ مشروع, صلاۃ التوبہ مشروع ہے کہ جب بھی انسان سے گناہ ہو وہ انسان توبہ کرے. توبہ کرتے ہوئے دو رکعت نماز پڑھے. توبہ کرنا واجب, اور اس کے لیے دو رکعت صلاۃ التوبہ پڑھنا یہ مستحب ہے, یہ لازم نہیں ہے, مستحب ہے. بہتر ہے کہ دو رکعت نماز پڑھ لے تاکہ اللہ کی اطاعت کر کے پھر اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلائے تاکہ اس کی دعا قبول ہو. چانچہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے, ابو داؤد کی, سنن ابی داؤد کی روایت ہے, اور یہ صحیح حدیث ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جو بندہ بھی گناہ کرتا ہے پھر اچھی طرح وضو کہ ما من عبد یذنب ذنبا فیحسن الطہور ثم یقوم فیصلی رکعتین ثم یستغفر اللہ الا غفر اللہ له. جو بندہ ایسے بھی گناہ ہو جائے اور پھر وہ اچھی طرح وضو کرے اور دو رکعت نماز پڑھے, پھر اللہ سے استغفار کرے اپنے گناہوں کی, تو اللہ تبارک و تعالی اس کے گناہوں کو بخش دیتا ہے. اللہ تعالی اس کے گناہوں کو بخش دیتا ہے. تو یہ دو رکعت نماز یہ مشروع ہے, مستحب ہے, بہتر ہے, افضل ہے. اسی طریقے سے ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ کی بھی روایت ہے مسند احمد کی, اور یہ بھی صحیح ہے. شیخ البانی نے اس کو صحیحہ میں ذکر کیا ہے کہ جو ہے من توضع فاحسن وضوءه ثم قام فصلى ركعتين, جو شخص وضو کرے اچھی طریقے سے پھر وہ دو رکعت نماز پڑھے, راوی کو شک ہے دو رکعت یا چار رکعت کی, یحسن فیہما الذکر والخشوع, اور انتہائی خشوع اور خضوع کے ساتھ اللہ کا صحیح ذکر کرتے ہوئے وہ دو رکعت نماز پڑھے, ثم استغفر اللہ عز وجل غفر له, پھر اللہ سے استغفار کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو بخش دیتا ہے. تو اس طریقے سے صلاۃ التوبہ یہ مشروع ہے, لیکن اس کا وقت کیا ہے کہ جب انسان سے گناہ ہو, مسلمان سے معصیت کا ارتکاب ہو, چاہے وہ کبیرہ گناہ ہو یا صغیرہ گناہ ہو, تو اس پر توبہ کرنا واجب ہے. اس کو چاہیے کہ فوراً توبہ کرے, اور مستحب اس کے لیے کہ دو رکعت نماز پڑھے, دو رکعت نماز پڑھ لے تاکہ عمل صالح اللہ کے سامنے پیش کرے, اور اس عمل صالح کی برکت سے اللہ تعالی اس کے گناہوں کو معاف کر دے. تو یہ جو ہے توبہ کی قبولیت اس کے ذریعے سے ہوتی ہے. تو دو رکعت پڑھنے کی کوشش کرنی ہے, لیکن یہ مستحب ہے, واجب نہیں ہے. بغیر نماز کے بھی توبہ کرنا کر سکتے, بغیر نماز کے بھی توبہ ہے, لیکن نماز اگر پڑھتا ہے تو یہ افضل اور بہتر. لیکن یہ نماز انفرادی طور سے پڑھی جائے گی, اجتماعی طور سے نہیں پڑھی جائے گی. جماعت کے ساتھ یہ نماز صلاۃ التوبہ نہیں پڑھ سکتے, یہ بدعت ہے. جماعت کے ساتھ صلاۃ التوبہ پڑھنا یہ بدعت ہے. اور اسی طرح یہ کہ جس کے لیے ٹائم اور وقت متعین کر کے سب کو کہنا اتنے وقت میں صلاۃ التوبہ پڑھو, ارے بھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مدینہ ایک مہینے تک معصوم رہا, ایک مہینہ تک کفار جو ہے قریش کے لوگ یہود مل کر محاصرہ کیے رہے غزوہ خندق کے موقع پر, لیکن آپ نے لوگوں سے اپیل نہیں کی کہ صلاۃ التوبہ پڑھو سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اپیل نہیں کی کہ سب اپنے چھتوں پر چڑھ کر گھروں پر چڑھ کر کے اذان دو، نہیں کیا. کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ چیزیں مشروع ہوتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضرور اس کی تعلیم دیتے. تو جو اس وقت دین نہیں تھا قیامت تک دین نہیں ہو سکتا. من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد، جو ہمارے اس دین میں کوئی نئی بات ایجاد کرے جو اس میں سے نہیں ہے وہ مردود ہے. تو بہرحال جو ہے توبہ کے سلسلے میں یہ چند بنیادی باتیں تھیں. ویسے موضوع لمبا ہے، اسی پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو برابر توبہ و استغفار کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم میں سے جو لوگ توبہ و استغفار کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی توبہ کو قبول فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بلا جو انسانیت پر مسلط ہے کرونا وائرس کی شکل میں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بلا کو دور فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری مسجدوں کو آزاد فرمائے، ہماری مسجدوں کے دروازے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کھول دے. اللہ نبینا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خير. جزاك الله خيرا شیخ، اللہ یعطیک العافیہ والسیہ. ساتھیوں، ابھی ہم لوگ نے تقریباً یہاں پر 55 حضرات بیٹھے ہیں، ماں اہل و عیال جو دکھائی نہیں دے رہے ہیں زوم کے ذریعے، بعین ایسی تقریباً 60 لوگ یوٹیوب کے اوپر بیٹھے ہوئے. شیخ، آپ نے جزاک اللہ بہت ہی مدلل درس دیا توبہ کے اوپر، اللہ خوش ہوتا ہے. اس کے کچھ شروط آپ نے بتائے 5-6، پھر قبولیت کی علامت بتائی اور صلاۃ التوبہ کے بارے میں بتایا. لوگ تو آپ سے سوال پوچھیں گے، لیکن یہ میں نے 4 باتیں ذکر کی ہے، آخر میں آپ سوال پوچھیں کہ آپ کو کیا سمجھ میں آیا، یعنی ہم کو کیا سمجھ میں آیا. اور سمیر بھائی، یہ نہیں تو ایسا ہوگا نا کہ آپ کے پیچھے ہم بیٹھے، آپ ہم کو نہیں دیکھ رہے ہیں، ہم لگا دیے کہ بھائی 55 لوگ ہیں لیکن کھیل رہے ہیں یہاں، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. وہ پکڑ میں آنا چاہیے کہ واقعی آپ کو سن رہے ہیں. آپ شرطیں پوچھیں کتنی بتائی، ایک یا دو شرط تو بتائیں گے تو ہم مان لیں گے کہ واقعی وہ درس میں بیٹھے. جیسا نہیں، آپ کی رائے بہت اچھی جی شیخ. اور تیسری بات، ہمارے جو کتنے فائدے بتائے گئے، ہاں آپ نے کتنے فائدے بتائے میرے پاس سب معلوم ہے، لیکن میں اینڈ میں بیان کروں گا اگر کسی نے نہیں کہا تب. اور تیسری بات یہ ہے کہ نہیں، کیونکہ لوگوں کو ضرور عادت پڑ جائے نا قلم لے کاغذ، یہ بہت اچھی چیز ہے. اپنے موبائل کا نوٹ بک کھولے، ایسے تو واٹس ایپ پہ صبح سے شام تک درد نہیں ہوتی انگلیاں، اتنا لکھتے ہم لوگ. سمیر بھائی، آپ سے گزارش ہے کہ ایک سوال آپ ٹیکسٹ میں آ رہا ہے وہ لیں، دوسرا سوال کوئی خود کہہ رہا ہے اس کو لے، تیسرا سوال آپ یوٹیوب سے لیں. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر. تیرا تیرا شیخ، یہاں پہ محمد سلمان کا سوال ہے، اگر آپ جین سے تو آپ ڈائریکٹ سوال کر سکتے ہیں. ان کا سوال ہے کہ کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ توبہ و استغفار کیسے کریں. ایکچولی یہ سب درس میں ہو چکا تھا، اور سوال یہ بھی ہے کہ ہمارا توبہ کیسا قبول ہوا، ہمیں کیسے پتہ چلے. یہ دونوں چیزیں درس میں آ چکی ہیں. انسان اپنی زندگی سے، اپنے حالات سے پتہ لگا سکتا ہے کہ پہلے کیسا تھا توبہ سے پہلے اور اس کے بعد. اگر زندگی کے اندر سدھار آیا ہے، گناہ سے نفرت پیدا ہو گئی ہے اور جو ہے اس گناہ کو چھوڑ چکا ہے، اس کی رغبت نہیں پائی جا رہی، تمنا نہیں پائی جا رہی، پھر موقع ملے گا تو اگر اس سے دوری ہے، نفرت پیدا ہو گئی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے قبول کر لیا آپ کی توبہ. تین علامتیں میں نے بتائی ہیں یہاں پر توبہ کی قبولیت کے لیے، کہ کیسے پہچانے ہم کہ ہماری توبہ قبول ہے. تو اپنی زندگی کے حالات سے، اگر اس کے بعد آپ نیکیوں کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، برائیوں سے نفرت پیدا ہو گئی ہے، تو یہ علامت ہے، بنیادی علامت ہے اور پہچان ہے کہ آپ کی توبہ اللہ نے قبول کر لی. جزاک اللہ خیر. جن کو سوال پوچھنا ہو وہ اپنا ہاتھ ریز کر سکتے ہیں، اس میں ایک آپشن ہے ریز ہینڈ، تو آپ کا
आपकी बारी आएगी. कादर भाई आपका हाथ रेज हुआ है, आप सवाल पूछ सकते हैं. इंशाल्लाह. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातहू. शेख साहब और मुजीब भाई दोनों को भी हो सकता क्वेश्चन ये कि अभी फिलहाल मक्का और मदीना में जो है नमाज और इसमें मक्का में तवाफ हो रही है. अब अल्लाह आलम भाई मक्का में नमाज तो हो रही है, मक्का मदीना दोनों जगह नमाज हो रही है, लेकिन आम लोगों के लिए नहीं, आम लोगों के लिए नहीं है. इमाम मुअज्जिन वहां का अमला पंच वक्ता नमाज पढ़ते हैं, जुमा का खुतबा भी होता है, मस्जिद बिल्कुल बंद नहीं. जी उसी हिसाब से ये जो ब्लॉकेड हुआ है ये कुछ कंट्रीब्यूट करता है इस वबा के सिलसिले से. हाँ वबा के सिलसिले भाई ये जो कुछ किया गया है वबा के सिलसिले से किया गया, क्योंकि इस वबा के बारे में जो माहिरीन ने जो बतलाया है, ये जो माहिरीन ने जो बतलाया है कि ये जो है सांस की वजह से, ये सांस के जरिए जो इंसान सांस लेता है खांसता है तो इसका असर दूसरों पर पहुंचता है. नहीं कतर का ब्लॉकेट जो हुआ है, सऊदी कतर का जो ब्लॉकेट है उससे कुछ ये वबा से भी कुछ रिलेशन है उसका? नहीं नहीं, नहीं इसका कोई वबा से कोई ताल्लुक नहीं मेरे भाई. हर चीज को सियासत पर ना मामूल कीजिए, उसका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है. शेख अस्सलाम वालेकुम. लोग जो है ना जब कुवैत की वार हुई थी उस वक्त से लोग कह रहे थे कि कल से कयामत आने वाली है. ये देखिए दोनों भाई भाई लड़ पड़े, मुसलमान होते हुए लड़ पड़े. अरे भैया आदम अलैहि सलातु सलाम के हाबिल और काबिल ठेठ बच्चे है ना. बस मैं इतना हाँ नहीं बिल्कुल सही बात है. हर वक्त हर चीज को आजकल सबसे ज्यादा कहती है क्या ये अलामत कयामत में से है, अलामत कयामत के इंतजार में लोग बैठे हुए हैं और हर एक चीज को अलामत कयामत बना देते हैं. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब पूछा गया था मत सा कयामत कब आएगी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था मा आदत कला, उसके लिए तैयारी तुम्हारी क्या है, या कयामत के बारे में पूछ रहे हो. तो अलामतों के बारे में जो लोग पूछ रहे हैं उनको चाहिए कि उसकी तैयारी करें, अलामतों के इंतजार में ना रहें और दुआ करें, दुआ करें कि अल्लाह ताला बड़ी अलामतों के ज़ुहूर से पहले हमें उठा ले दुनिया से, वो अय्याम हमें ना मिले, क्योंकि वो अय्याम फितने के अय्याम होंगे और दज्जाल के फितने से पनाह मांगने का हमें दर्स पढ़ाएगा. तो उस वो जब अलामतें जाहिर हों तो पता नहीं हम अपने ईमान को महफूज रख सकें या महफूज ना रख सकें, इसलिए उसकी तमन्ना नहीं होनी चाहिए उन अलामतों के दीदार की, उसको देखने की, उसकी खोज में नहीं रहना चाहिए, बल्कि अल्लाह से दुआ करना चाहिए कि अल्लाह ताला वो अय्याम हमसे मुअख्खर कर दे. और हर चीज को अलामत कयामत बना लेना, जैसे सूर्या की जंग थी या कुवैत की जंग थी या लीबिया की जंग थी, वो हर वक्त लोग इंतजार कर रहे थे, कहते नहीं वो मादी पैदा हो गए, वो दज्जाल आ रहा है, वो फला जंग शुरू होने वाली है, लेकिन तमाम चीजें झूठ साबित हुई, तमाम चीजें झूठ साबित हुई. तीसरे हालात पर जो है उन रवायतों को मुंतबिक करना ये सलफ का तरीका नहीं रहा है. जी मुझे भाई YouTube का क्वेश्चन पूछे आप. नहीं YouTube पे अभी हाँ अभी एक सवाल आया है YouTube के ऊपर. चश्मा दो बार. ठीक है आपके पास टाइम है, जब तक मुत्तलिब भाई आप अपना सवाल पूछिए. सुनिए अगर इंसान गलत काम करे ये सोच के बाद में तोबा कर लेगा तो क्या उसकी तोबा कबूल होगी, कबूल की जाएगी? ये अब्दुल्ला अंसारी साहब ने सवाल पूछा है YouTube से. देखिए अवलन तो ये जज्बा लेके गुनाह करना कि बाद में तौबा कर लेंगे, इसका मतलब है कि गुनाह की खतरनाकी का आपको एहसास नहीं और जो है तो ये जज्बा नहीं होना चाहिए. लेकिन अगर किसी ने इस तरीके से गुनाह कर लिया कि बाद में तौबा कर लेंगे और बाद में सच्चे दिल से तौबा के शरायत को पूरा करते हुए वो तौबा करता है तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसकी तौबा कबूल करेगा. अल्लाह ताला गफूरुर रहीम है और अल्लाह ताला तौबा को पसंद करता है, तो इसलिए जो है अगर वो तौबा के शरायत को पूरा करते हुए तौबा करता है तो अल्लाह ताला जरूर उसकी तौबा कबूल करेगा. लेकिन ये
ये सोच के गुनाह करना कि जो है बाद में तौबा कर लेंगे, मेरे भाइयों एक मोमिन को ऐसा नहीं होना चाहिए। जज़ाकअल्लाह खैर। मुत्तलिब भाई आप आपका क्वेश्चन पूछ सकते हैं, उसके बाद अकबर भाई हैं कनाडा से। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह बरकात। शेख साहब मेरा सवाल ये था कि शेख साहब जैसा मैंने सुना था एक लेक्चर में कि मोमिन सिर्फ अल्लाह से डरता है और अल्लाह से नहीं डरेगा तो वो मोमिन नहीं है, तो शेख साहब ये कोई हदीस से बात ली गई है, इसके बारे में थोड़ा वाज़ेह करना। देखिए डरना खौफ, खौफ एक तबई खौफ है और एक गैबी खौफ है, समझे, दीनी खौफ, एक दीनी खौफ है एक तबई खौफ है। भाई आप सांप से डरते हैं कि नहीं? जी शेख, सांप से शेर आ जाए आपके सामने तो कोई डरेगा कि नहीं डरेगा? जी जी। तो ये खौफ इबादत नहीं है, ये खौफ तबई खौफ है और ये जायज है खौफ, डरना इंसान की फितरत में यह है कि कोई भी खतरनाक चीज सामने देखता है तो उसको खौफ तारी होता है। लेकिन उस वक्त एक मोमिन का इस तबई खौफ में भी ये अकीदा होना चाहिए कि भाई जब तक अल्लाह का हुक्म नहीं होगा ये हमें नुकसान नहीं पहुंचा सकता, ये अकीदा रखते हुए बजाहिर डरता है तो उसका डरना ये गलत नहीं, समझे, इस खौफ की बात नहीं हो। खाफूनी इन कुन तुम मोमिनीन, अगर तुम मोमिन हो तो मुझे से डरो, अल्लाह ताला कह रहा है। वो खौफ दीनी खौफ है, जैसे डरते हैं कि भाई अगर ऐसा नहीं किया तो बाबा पकड़ लेंगे, तो ये शिर्क है, ये शिर्क होगा अगर ऐसा नहीं करेंगे तो बाबा पकड़ लेंगे, ईरानी पीर नुकसान पहुंचा देंगे, तो ये जो है इस खौफ से रोका गया है, ये खौफ सिर्फ अल्लाह से होगा, गैबी खौफ अल्लाह से। लेकिन यहाँ जो खौफ है तबई खौफ तो ये होता है, इस पर कोई पाबंदी नहीं। जी शेख साहब, शमीम साहब अकबर साहब का है, वो कनाडा से माशाल्लाह कनेक्ट किए। अच्छा, आप पहचानेंगे उनको, वो पहले उरीदू में थे, क्यूटल में थे। जी पूछिए अकबर भाई। अस्सलाम वालेकुम शमीम साहब। बुड्ढे हो गए भाई वहां जाकर के। बहुत खुशी आपको देखकर सुनकर, मैं अक्सर सुना करता था बिना वीडियो के और हमेशा सुनता हूँ आपका दर्स। तो मेरा सवाल था, हम ये फजर की नमाज के बाद 100 बार जो जिक्र में हम करते हैं, हमेशा फजर की नमाज के बाद जो जिक्र होता है उसमें 100 बार इस्तग़फ़ार करते, तो इसके इसकी क्या फजीलत है? इस्तग़फ़ार जो मैंने बताया, कसरत से इस्तग़फ़ार इंसान को करना चाहिए, कसरत से इस्तग़फ़ार, इस्तग़फ़ार कसरत से मतलब है, 100 मरतबा की तादाद नहीं लाजिम है, लेकिन कसरत से इस्तग़फ़ार, अल्लाह के फरमाते 100 मरतबा में करता, 100 मरतबा करो, 200 मरतबा करो, 400 मरतबा करो, या जिस कदर ज्यादा हो सके इंसान को इस्तग़फ़ार करना चाहिए। तो इस्तग़फ़ार जब करता है इंसान तो वो कभी जो है अल्लाह तबारक व तआला को खुश करता है, अल्लाह की रजा उसकी खुशी हासिल होती है उसको, और उसके मुश्किलात दूर होते हैं, उसकी रोजी में बरकत होती है, रोजी के दरवाजे उसके लिए खुलते हैं और अल्लाह तआला उसकी जरूरियात की तकमील करता है। जैसे मैंने आयत वो पेश की, सूरह नूह की आयत और सूरह हूद की आयत, कि अल्लाह तआला आपको औलाद चाहिए औलाद देगा इस्तग़फ़ार की बरकत से, आपको माल चाहिए माल देगा अल्लाह तआला, बारिश नाजिल करेगा, रोजी के दरवाजे अल्लाह तआला खोल देगा। तो इस तरीके से जो है इस्तग़फ़ार के बेशुमार फायदे हैं, जिसका मैंने जिक्र किया, तो और इस्तग़फ़ार का फायदा क्या है, अल्लाह की रहमत अल्लाह की बरकत अल्लाह की नवाजिशें ऐसे बंदे को हासिल होती है, दिल को सुकून मिलता है, सबसे बड़ी चीज है सुकून, आफियत, ये सबसे बड़ी दौलत है दुनिया में। जज़ाकअल्लाह खैर। शेख साहब एक बहन का सवाल है कि क्या बार बार तौबा की नमाज पढ़ सकते हैं क्या एक ही गुनाह के लिए? नहीं, बार बार वारिद नहीं है कि एक ही गुनाह के लिए बार बार तौबा की नमाज पढ़ें। जब गुनाह हो तो यह तौबा करना वाजिब है, लेकिन अगर आप 2 रकात पढ़ के तौबा करते हैं ठीक, और उसके बाद कसरत से इस्तग़फ़ार तौबा करते रहें, हर मरतबा नमाज पढ़ना नहीं वारिद है, इतना ज्यादा जब भी तौबा करना हो जो है नमाज़ से तौबा पढ़े। जी अल्ताफ भाई
आपका हाथ उठा हुआ है, प्लीज। अल्ताफ भाई आपकी आवाज नहीं आ रही। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकात। शेख साहब बयान में सुने वो छतों के ऊपर जो अभी अजान का सिलसिला चल रहा है हिंदुस्तान में, ये जायज नहीं है क्या? ये बिदात है। बिदात में से तो बिल्कुल भी मतलब जमाने में सहाबा के यहाँ अजान दी जाती थी नमाज के लिए, अजान है नमाज के लिए जी। और हालात सहाबा के दौर में भी मुसीबतें आई, ताउन की बीमारियां फैली, वबाएं फैली, लेकिन कभी भी सहाबा ने अजान नहीं दी, अजान का एहतमाम नहीं किया। तो अगर ये चीज जायज होती तो सहाबा हमसे ज्यादा जो है दीन के चाहने वाले थे, नेकियों को तलब करने वाले थे, अल्लाह से डरने वाले, वो जरूर थे। इसीलिए इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने फरमाया कि जो उस वक्त जो चीज दीन की दीन नहीं था, कयामत तक वो चीज दीन की हैसियत नहीं हो सकती। जी शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम। अभी मेरी तरफ से सवाल है, यानी वहां से सवाल है, अपना यूट्यूब के ऊपर से सवाल है इंशाल्लाह। एक मिनट शेख जी। यूट्यूब से पहला सवाल है अब्दुल्ला अंसारी साहब का ही, उनका एक सवाल पहले भी आया था, अभी मैं उनको जम करके दूसरा सवाल ले रहा हूँ। अलीजा सुपर्स कोई है, उनका सवाल है, हम हमारे दोस्त को कैसे समझाएं जब वो हराम काम कर रहे हो, हमारे समझाने के बावजूद भी हमें बोलते हैं जो हराम काम है वो हराम नहीं है। देखिए, हमें दूसरों को प्यार मोहब्बत के साथ समझाना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यह है, من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع بقلبه فذلك أضعف الإيمان। تم میں سے جو برائی دیکھے اس کو اگر ہاتھ میں طاقت ہے تو اس سے مٹائے، ہاتھ میں نہیں تو زبان سے مٹائے۔ اور اسی طریقے سے جو ہے اگر زبان میں بھی اسے فتنہ پیدا ہونے کا خطرہ ہے تو دل سے اس کو مٹانے کی کوشش کرے۔ تو بہرحال یہ طریقہ، یہ تو امر بالمعروف اور نہیں ہے منکر، یہ واجب ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے فرعون کے پاس بھیجتے ہوئے بھی حضرت موسیٰ کا کہا تھا فقول له قولا لینا، جاؤ ان سے نرم گفتگو کرنا۔ تو بھائی ہمیں کسی سے مایوس نہیں ہونا چاہیے کہ یہ نہیں سمجھے گا کبھی بھی، ہمیں لگے رہنا چاہیے پیار کے ساتھ۔ ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی ہی احسن، کہ تم جو ہے دین کی طرف دعوت دو لوگوں کو حکمت کے ساتھ، اچھی نصیحت کے ساتھ، اور جو ہے بہترین گفتگو اور ٹیبل ٹاک کر کے جو ہے اچھے طریقے سے سمجھانے کی کوشش کرو۔ تو ہمارا جذبہ یہ ہونا چاہیے کہ اس کو ہم کسی طریقے سے اس برائی سے بچا لیں، اس برائی سے اس کو ہم بچا لیں، یہ جذبہ کے لے کر کے اللہ سے دعا کر کے، اللہ سے دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کو تو ہدایت دے دے، اللہ سے دعا کرتے ہوئے جائیں اس کے پاس کہ اللہ اس بندے کو ہدایت دے دے، اور پھر اس سے گفتگو کریں پیار سے محبت سے۔ اصل بات، معاملہ کہاں خراب ہوتا ہے؟ جو ہم منوانے کے چکر میں لگ جاتے ہیں کہ ہماری بات ضرور وہ مان لیں۔ نہیں، ہمارا کام ہے حق بات اچھے اسلوب میں، اچھے پیرائے میں، ہمدردی کے ساتھ، پیار کے ساتھ اس کو پہنچا دینا۔ اب اگر مان لیتا ہے اچھی چیز ہے، نہیں مان لیتا ہے اللہ اسے سمجھے گا۔ ہمارا ہم لست علیہم بمسیطر، آپ ان پر داروغا نہیں، منوانے کے لیے نہیں آپ کو بھیجا گیا، آپ کو پہنچانے کے لیے بھیجا گیا، پہنچانا ہمارا کام ہے۔ ایک مرتبہ نہیں مانا، یہ نہیں کہ ہم مایوس ہو کے بیٹھ جائیں، اس سے قطع تعلق کر لیں، دوبارہ سمجھائیں، سے بارہ سمجھائیں، موقع کی تلاش میں رہیں۔ ہماری بات اس کو سمجھ میں نہیں آتی ہے تو کسی دوسرے کے ذریعے سے، جس کی بات اثر انداز ہو سکے اس کے ذریعے سے حق بات اس تک پہنچانے کی کوشش کریں۔ بہرحال اس کے ساتھ لگے رہیں، اس کے ساتھ لگے رہیں، اس کو چھوڑیں نہیں، سمجھانے کی کوشش کرتے رہیں۔ ابتدا میں بھائی جو زیادہ دشمن ہوتا ہے، ابتدا میں دشمنی کرتا ہے، کفار مکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کتنے سخت، کتنے سخت تھے اور کس قدر معاملہ کیا، لیکن بعد میں انہی لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مایوس نہیں ہوئے۔
مایوس نہیں ہوئے ان سے کہا اگر آج یہ لوگ نہیں مانتے ہیں تو ان کی آنے والی نسلیں اس کو مانیں گی انشاءاللہ تو بہرحال یہ جذبہ ہونا چاہیے اگر اخلاص کے ساتھ دلائیت کے ساتھ اچھے جذبات کے تحت ہم اگر دعوت کا کام کریں گے اپنی بات پہنچائیں گے تو انشاءاللہ ضرور اس کے اندر تاثیر ہوگی تو اولاً تو اخلاص ہو اور ثانیاً اللہ سے دعا کریں ثالثاً اچھے اسلوب میں اچھے انداز میں سمجھانے کی کوشش کریں اور نہ ماننے پر ہم مایوس نہ ہوں نہیں مانتا تو مایوس نہ ہوں پھر بھی اللہ سے دعا کرتے رہیں اور ہر پیرائے سے ہر طریقے سے اس کو سمجھانے کی کوشش کریں شیخ یہاں پہ سوال ہے کہ استغفار اور معافی کے تعلق سے قرآن اور حدیث کے بعض دعائیں جاننا ہے ارے بھائی دعائیں حضرت آدم کی دعا سن لیجیے تو جو ہے ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین یہ اللہ کا سکھایا اللہ نے دعا سکھائی تھی اپنے گناہوں کا اعتراف ہو اپنی غلطی کا احساس ہو اور اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کر اور اس لیے دیگر دعائیں جو ہے رب اغفر لی وارحمنی واهدنی وعافنی وارزقنی یہ دعا جو ہے مغفرت کی دعا ہے رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین یا رب اغفر وارحم وانت جو ہے انت غفور الرحیم اس طرح سے جو ہے مغفرت کی مختلف استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ الذي لا اله الا هو الحي القيوم اتوب الیہ یہ اس دعا کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو یہ دعا پڑھتا ہے تو اگر وہ میدان جنگ سے بھی بھاگا ہوا ہے تب بھی اللہ تعالیٰ اس کو بخش دیتا استغفر اللہ الذي لا اله الا هو الحي القيوم اتوب الیہ یہ بہترین کلمہ استغفار اور توبہ کے لیے میدان جنگ سے بھاگنا جہاد سے بھاگنا رائے پیٹ دکھا کے یہ کبیرہ گناہ اللہ کے فرماتے ہیں کہ اگر یہ گناہ بھی کیا اس نے اور یہ کلمہ پڑھ کر کے اسے توبہ کی ہے اللہ تعالیٰ اس کو بخش دیتا ہے تو کثرت سے استغفر اللہ اتوب الیہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ یہ مختلف صیغے وارد ہیں جی نصیر بھائی آپ کا سوال اس کے بعد میرے پاس ایک لکھا ہوا کوشچن ہے ادھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جزاک اللہ خیر شیخ سوال یہ کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو نماز کی حالت میں فیس ماسک لگایا جاتا ہے چہرے پہ اور دستانے وغیرہ بھی پہنے جاتے ہیں مرد حضرات بھی مساجد کے اندر تو چند لوگوں نے یہ کہا کہ بھئی فیس بتانا ہے فیس کو نہیں چھپانا ہے نماز کے درمیان اور مرنے کے بعد بھی آج کل ہے سو فیس کو ڈھانک دیا جا رہا ہے اور فیس نہیں بتایا جا رہا ہے کیونکہ کرونا کی وجہ سے وائرس پھیلنے کی وجہ سے تو قرآن و حدیث کی روشنی میں کیا ہے ہم نے سنا ہے جہاں تک کہ آنکھوں کو اس میں کوئی چیز نہیں کہ نماز کے وقت چہرہ کھلا رہنا چاہیے منہ بند نہیں کرنا چاہیے صحیح بات ہے لیکن شریعت کا ایک اصول ہے الضرورات تبیح المحظورات ضرورت کے وقت ممنوع چیز مباح ہو جاتی ہے ضرورت کے وقت ممنوع چیز مباح ہو جاتی ہے جیسے اللہ تعالیٰ نے محرمات کا ذکر کیا کہ مردار حرام ہے خنزیر حرام ہے جو ہے خون حرام ہے غیر اللہ کی چیزیں حرام ہے اس کے بعد کہا فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ لیکن کوئی اضطراری کیفیت پیدا ہو جائے تو خنزیر بھی کھا سکتا ہے اور مردار بھی کھا سکتا ہے خون سے بھی پیٹ بھر سکتا ہے اضطراری کیفیت کا حکم الگ ہے عام حالات کا حکم الگ ہے تو آج کل جو یہ ماسک وغیرہ پہن رہے ہیں یار یہ اضطراری کیفیت اس سے نماز میں کوئی فرق نہیں آئے گا انشاءاللہ جزاک اللہ خیر یہاں سوال ہے پچھلے ہفتے تک میں کرونا وائرس کے وجہ سے بہت ڈرا ہوا تھا ڈری بھی تھی چونکہ انگلش میں ہے لیکن آپ کا درس جب سنا ابتدا پہ تو کافی حد تک سکون ہوا الحمدللہ کافی یعنی اس درس کے بعد کافی سکون ہوا اور ابھی جو پریکاشن لیتے ہیں وہ صرف ہاتھ دھوتے ہیں ٹائم پہ یا گرم پانی پیتے ہیں یا کلونجی کھاتے ہیں تو سوال ہے آف کورس تو کیا یہ سکون یعنی نارمل ہے یا کیا یہ سکون یعنی عادی ہے یعنی نہیں سکون ہونا ایک مومن اگر قضاء و قدر پر ایمان رکھتا ہے سمجھے تقدیر پر اگر ایمان
पक्का है और अल्लाह पर ईमान है कि वही होगा जो अल्लाह चाहेगा, उसके बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता है। तो फिर मोमिन इत्मीनान की जिंदगी गुजारे, मौत का एक वक्त मुकर्रर है, जिस सबब से अल्लाह ने मौत लिखा है उस सबब से आके रहे, उसको कोई टाल नहीं सकता, न कोई डॉक्टर न कोई शख्स, उसको टाला नहीं जा सकता है। लेकिन एहतियाती तदाबीर की रहनुमाई की है शरीयत ने, एहतियाती तदाबीर अख्तियार करना अलग चीज है, लेकिन ये ईमान पक्का रखते हुए एहतियाती तदाबीर अख्तियार करेंगे कि भाई असबाब के अंदर तासीर पैदा करना यह अल्लाह का काम, और हमारी मौत का जो वक्त है जिस सबब से मौत है वो होके रहेगा, उसको कोई टल नहीं सकता। अगर ये ईमान पक्का हो जाए तो फिर इंसान इत्मीनान से रहे, वो खौफ व हरास के आलम में नहीं होगा। और आज ये खौफ व हरास ज्यादा पैदा कर दिया गया है लोगों में, ये मीडिया वालों ने इसको इतना उछाला कि हर शख्स नफसियाती मरीज हो गया। और जब नफसियाती मरीज इंसान होता है तो इंसान के जिस्म की कुव्वते मुदाफियात जो है ये जवाब दे जाती है, और फिर बीमारी के हमले का के दरवाजे खुल जाते हैं इंसान को। इसलिए नफसियाती मरीज नहीं बनना चाहिए, इस कदर खौफ और हरास में मुबतला नहीं होना चाहिए, बल्कि अल्लाह पर तवक्कुल और एतमाद रखते हुए एहतियाती तदाबीर अख्तियार कीजिए। और ये कोरोना वायरस क्या है, ये जुकाम की एक कैफियत है, ये जुकाम है हकीकत में, जैसा कि जो है हकीम अजमल खान ने आज से 100 साल पहले इसका इंकशाफ किया। ये जुकाम की बिगड़ी हुई कैफियत है, जब जुकाम बिगड़ जाता है ये कैफियत पैदा हो जाती है, उसको इतना सीरियस ले लेना कि उसके पीछे सब कुछ छोड़ के बैठ जाना, ये गलत है। इससे डरना नहीं चाहिए, सब कुछ अल्लाह के हाथ में है। इसलिए एक तरफ तो तौबा और इस्तिगफार इन हालात में करें, और दूसरी तरफ जो है अपनी हिफाजत की जो तदबीर हो सकती है उस हिफाजती तदबीर अख्तियार। मिसाल के तौर पर हुकूमतों ने पाबंदी लगा दी है आने जाने पर, तो अपने घर में रहो, ये अल्लाह का फजल मौका मिला है, अपने घर में रहो, बीवी बच्चों के साथ रहो, ज्यादा से ज्यादा कुरान की तिलावत करो, मौका मिला है कुरान हिफ्ज करने लगो, अजकार की पाबंदी करो, नमाजों की पाबंदी करो। जो वल यसा का भाई तुक अल्लाह की निस्बत तुम्हारा घर तुम्हारे लिए कुशादा होना चाहिए, और खाली वक्त अल्लाह ने दिया है तो इसको काम में लाइए, ये भी एक नेमत है, इसको भी हम काम में ला सकते हैं और इसके जरिए से भी फायदा हासिल कर सकते हैं। तो बहरहाल सुकून उसी वक्त मिलेगा जब अल्लाह पर तवक्कुल मजबूत होगा। अल्लाह पर तवक्कुल इंसान कर ले तो कोई जो है उसको नुकसान हो, मन यत्तकिल्लाह यजअल लहु मखरजा व यरज़ुकुहु मिन हैथु ला यहतसिबु व मन यतवक्कल अल्लाह फहुव हसबुह, जो अल्लाह पर तवक्कुल कर ले अल्लाह उसके लिए काफी होता है। तो इंशाअल्लाह जो है अगर इंसान को अपने क़ज़ा व क़दर पर ईमान तवक्कुल मजबूत हो जाए तो फिर उसको परेशानी लायक नहीं होगी। जज़ाकल्लाह खैरन मुत्तली भाई, आप हैं क्यों में लेकिन थोड़ा रुकिए क्योंकि आपका एक सवाल ऑलरेडी हो चुका है। फटाफट। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हां शेख साहब, ये जैसे हम लोग शेख साहब जैसा घर पे भी नमाज पढ़ेंगे जमात बना के तो हमको 27 बार उसका सवाब मिलता है शेख साहब, तो जो औरतें शेख साहब उनके लिए शेख साहब ये औरतों भी शामिल कर लेना। हाँ तो अगर जैसा शेख साहब अभी तो हम औरतों को शामिल करते लेकिन जब मस्जिद में नहीं जा सकते वो लोग या जमात घर पे नहीं बनती तब उनके लिए भी सवाब उतना ही है। देखिए औरत की नमाज को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बुयूतुहुन खैरुल लहुन, यहाँ मर्दों पर जमात को वाजिब करार दिया है, 27 दर्जा उसका सवाब बताया है, तो औरतों के लिए कहा बुयूतुहुन खैरुल लहुन, उनका घर उनके लिए बेहतर है तो इंशाअल्लाह उनको भी अजर मिलेगा घर में पढ़ने के बावजूद, क्योंकि खैरुल लहुन का मस्जिद से बेहतर का घर में नमाज पढ़ने को आम हालात में। हाँ कोई खास हालात हो जैसे औरत कुरान नहीं पढ़ना जानती, तरावी पढ़ने जा रही है ताकि कुरान सुन सके, या इल्म का दर्स हो रहा है उससे इस्तिफादा करने के लिए जा रही है, अपने ईमान को ताजगी दिलाने के लिए जा रही है, मस्जिद में माहौल होता है तो वो अलग मामला है, लेकिन आम हालात में औरत की नमाज घर में अफजल करार दी, बेहतर करार दी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो वो जो है इससे अंदाज किया इंशाअल्लाह वो अल्लाह ताला उनको अजर से महरूम नहीं रखेगा। इधर एक सवाल है शेख बहन का कि तौबा करने के बाद भी कई बार ऐसा होता है कि कुछ गलतियां हो जाती हैं, जैसे
غصہ آنا یا پھر غیبت کرنا یا یہ, تو ایسے اس میں کیا کیا جائے انہیں؟ شیخ ایک سیکنڈ, اسی سے نسبت ایک سوال ہے کنٹینیوٹی میں. ایک شرابی ہے, توبہ کرتا ہے, زندگی تبدیل ہو گئی, حج بھی کر لیتا ہے, بہت سارے عمرے بھی کر لیتا ہے, پھر انڈیا جاتا ہے, دو صاحب ملے چکھ لیتا ہے, ایسے معاملے میں اس کو کیا کرنا چاہیے؟ پھر اس کو توبہ کرنا چاہیے. اس کا مطلب نہیں کہ پہلی توبہ اس کی قبول نہیں ہوئی یا وہ جو ہے, لیکن اگر ایک مرتبہ انسان ایک گناہ کیا اور سچے دل سے توبہ کیا, اس کی توبہ قبول ہے. لیکن جو ہے پھر جو ہے جا کر کے وہ دوبارہ کر لیتا ہے, پھر اس پر توبہ لازم ہے. لیکن یہ واضح ہونا چاہیے کہ ماحول کا اثر پڑتا ہے. جب آپ نے توبہ کر لیا ہے تو ایسے ماحول سے, ایسے لوگوں سے دور رہنا چاہیے. جیسے کہ وہ جس نے 100 آدمیوں کا جو قاتل تھا, صحیح ان کی جو روایت ہے, 100 آدمیوں کا قاتل تھا, اس نے پوچھا لوگوں سے, تو جب اس کو توبہ کی توفیق ہوئی اور توبہ کا مسئلہ بتایا گیا, تو توبہ کا مسئلہ بتانے والے نے کہا کہ دیکھو تم جس بستی میں رہتے ہو, اس بستی کو چھوڑ کر فلاں بستی میں چلے جاؤ, وہاں اللہ والے رہتے ہیں. تو نیکوں کی صحبت اختیار کرنی چاہیے ایسے لوگوں کو. توبہ آپ نے کیا تو اپنے ماحول کو بدلنے کی کوشش کیجیے, کیونکہ جو ہے صحبت کا اثر پڑتا ہے انسان پر. گندے لوگوں کے ساتھ رہو گے تو گندے اثرات ظاہر ہوں گے. جیسے کہہ رہے ہیں امامی مولود یولد الا یولد الفطرہ ابواہ یعبدانی ونصرانی ومجوسانی. ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے, لیکن اس کے والدین ہیں اس کو یہودی یا عیسائی یا مجوسی بنا دیتے ہیں. یعنی جیسا ماحول ہوتا ہے ماحول کے رنگ کو انسان اختیار کر لیتا ہے. یہ تھے مسئلہ جلیس السوال ہے وسو کہاں مل الفسق ونافق غلقیر. اچھے اور برے دوست کی مثال بیان کی کہ جیسے مشک بیچنے والا عطر فروش ہے اور بھٹی دھونکنے والا لوہار کی دکان ہے. تو اگر لوہار کے بعد پہنچو گے تو کپڑے یا تو چنگاری اٹھے گی, کپڑا جل جائے گا یا کوئلے کی بدبو محسوس ہوگی. اور اگر عطر فروش کے پاس رہو گے تو یا تو وہ خود عطر تحفے میں دے گا یا تمہیں شوق پیدا ہوگا خریدو گے, نہیں تو کم سے کم یہ ہوگا کہ جو ہے عطر کی خوشبو محسوس ہوگی. تو صحبت کا اثر پڑتا ہے, اس لیے اچھوں کی صحبت. اگر ہم گناہوں سے بچنا چاہتے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ اپنے توبہ پر ہم قائم رہیں, تو غلط صحبتوں سے دور رہیں, غلط صحبت سے دور رہنا ضروری. شیخ اسی کا کنٹینیوشن ہے, ابو مریم نے آپ کو سلام کہا ہے اور کہتے ہیں کہ شیطان وسوسہ کرتا ہے توبہ کرنے کے بعد. وعلیکم السلام. وسوسہ شیطان کی تو ہر ممکن کوشش ہوتی ہے کہ کسی طریقے سے جو ہے انسان کو جو ہے گمراہ کرے, کسی طریقے سے اس کو گناہوں کی طرف لے جائے. تو اس طرح کے وسوسے کا محسوس کر لینا یہ بھی خیر ہے, یہ بھی خیر کی علامت ہے. انسان کو محسوس ہو جائے کہ ہاں ہمیں شیطان وسوسہ ڈال رہا ہے, تو فوراً اس کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا چاہیے, لا حول ولا قوة الا باللہ کثرت سے پڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ وہ شیطان کے وسوسوں سے محفوظ ہو. جزاک اللہ خیر شیخ. یہاں پہ سوال ہے کہ جمعہ ہم لوگ اگر گھر پہ پڑھتے ہیں تو اگر 2 مرد ہیں, ایک بچہ ہے اور باقی عورتیں ہیں 1 یا 2, تو کیا جمعہ ہوگی؟ مرد ہر ذات میں 2 ہیں. امام شوکانی علامہ شوکانی کی رائے 2 آدمیوں کی ہے. شوکانی کہتے ہیں کہ 2 مرد ہیں تب بھی جمعہ پڑھیں گے, جمعہ ہو جائے گی جماعت ہو جاتی. شوکانی صاحب کی رائے ہے, علامہ شوکانی کی رائے ہے 2 آدمیوں کی, لیکن جو ہے علامہ تیمیہ نے کہا 3 آدمی اور امام حنیفہ نے بھی 3 آدمی کہا ہے. 3 آدمی جماعت, اصل جماعت 3 آدمی ہوتی ہے. ما فوق الاثنین فهو جماعۃ کہتے ہیں, جو 2 سے زیادہ ہو تو جماعت ہے. لیو جو ہیں ان کا ہاتھ اٹھا ہوا ہے, کب سے آپ سوال پوچھ سکتے ہیں لیو جی. فاروق السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شمین صاحب, جو جن لوگ جن نان مسلم پہ پیغام نہیں پہنچا اسلام کا, ان کا کیا ہوگا مرنے کے بعد؟ دیکھیے, اولاً تو یہ واضح ہونا چاہیے کہ آج تو اللہ کا فضل ہے کہ اکثریت کو اسلام کی آواز پہنچ گئی,
जिनको इस्लाम नहीं पहुंचा है कयामत के दिन जैसा हदीस के अंदर आता है उनका इम्तिहान होगा, अल्लाह ताला उनका इम्तिहान लेगा कयामत के, जिनको इस्लाम की दावत नहीं पहुंची जी, जिनको इस्लाम की दावत नहीं पहुंची है उनका इम्तिहान होगा। और सही है रवायत अलबानी और दीगर मुहद्दिसीन ने इसको सही कहा है, उनका इम्तिहान होगा, अगर उस इम्तिहान में कामयाब हुए तो जन्नत में जाएंगे, अगर वहां फेल हो गए तो जहन्नम में जाएंगे, उनका उस दिन इम्तिहान होगा, कहा जाएगा जहन्नम में छलांग लगाओ, अगर छलांग लगा दिया तो जन्नत में चले जाएंगे, लेकिन छलांग लगाने से हिचकिचाए कि नहीं नहीं माना तो फिर वो उनका अंजाम बुरा होगा। अच्छा अच्छा ठीक है, शुक्रिया शेख साहब। सवाल है कि गुसल के वक्त अगर शर्मगाह पे गुसल के बाद या वजू करने के बाद शर्मगाह पे हाथ लगे टॉवल से पहुंचते हुए या कुछ, तो क्या वजू टूट जाती है या? देखिए अगर हाथ का अंदरूनी हिस्सा, ऊपर का नहीं हथेली का, हथेली का अंदरूनी हिस्सा अगर डायरेक्ट जो है शर्मगाह पर पहुंचे तो वजू टूट जाए, अगर ऊपरी हिस्सा लगता है तो वजू नहीं टूटे, क्योंकि हसास जो होता है अंदरूनी हिस्सा होता है, हथेली का अंदरूनी हिस्सा नीचे वाला हिस्सा जो है जिसको गदोरी कहते हैं, ये जो है हसास होता है, होते हसा उसमें होता है, ऊपर का हिस्सा जो है हथेली का ये हसास नहीं होता, होते हसा उसमें नहीं, होते हसा अंदर के हिस्से में है, तो जो है वो अगर डायरेक्ट लग गया बगैर पर्दे के शर्मगाह को तो वजू टूट जाए, मन मस्त जकर हो फल ये तवब्बा, जो शर्मगाह छू ले वो वजू करे। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत है कि जो है बगैर हाइल के, अगर हाइल है बीच में पर्दा है तो नहीं वजू टूटे। मुझे भी शहवत और अदम शहवत की तफरीक की है, लेकिन बहरहाल राजे और अहमद यही है, शहवत हो या बगैर शहवत हो अगर डायरेक्ट हाथ लगता है तो वजू टूट जाता है और वजू कर लेना चाहिए। जी अस्सलाम वालेकुम, यहाँ से सवाल तो नहीं है आपको और जो भी इस किस्म का काम अच्छा कर रहा है उनके लिए दुआएं हैं मोहम्मद शरीफ सैयद साहब की तरफ से और उसी तरह हमारे आरिफ जमादार की तरफ से। और सवाल जो है हमारा उनका था, एक भाई का सवाल था कि सुबह की नमाज के बाद इशराक की नमाज तक हम बैठते हैं, हाँ। उसकी क्या फजीलत है? उसकी फजीलत ये है कि अगर कोई शख्स फजर की नमाज के बाद जहां नमाज पढ़ी वहीं मस्जिद में नमाज पढ़ी, मस्जिद में बैठा हुआ, घर में नमाज अगर पढ़ी है तो घर में बैठा हुआ जिक्र अज़कार तस्बीह और तहलील जिक्र अज़कार में मशगूल है, कुरान की तिलावत में मशगूल है, यहाँ तक कि इशराक का वक्त हो जाए यानी सूरज निकल आए, तो फिर उसके बाद अगर वो दो रकात जो है नमाज सलातुज़ुहा पढ़ लेता है तो उसको हज और उमरे का सवाब मिलता है, हज और उमरे का सवाब मिलता है, और ये दो रकात उसके जिस्म पर जो 307 जोड़ है सदका आयद होता है उन सदकों के लिए काफी हो जाता है। ये दोनों फजीलतें, हज उमरे का सवाब मिलता है और उसके जिस्म के सारे सदके उतर जाते हैं। जी एक सवाल है इधर के, कुछ लोग कहते हैं कि ये जो वायरस के बारे में 25 से 30 साल पहले ही ये किया गया था, यानी प्रेडिक्ट किया गया था, तो उनको कैसा समझाया जाए कि ये कद्र है या असल चीज? मामला जितने लोग हैं उतनी जुबानें, हर एक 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 तजवीज पेश का ऐसा था तो ऐसा था ऐसा था, लेकिन हमें ये तालील करना ऐसा था भाई, ये वायरस बहुत पहले से, बहुत पहले से 100 साल पहले हकीम अजमल खान ने उसका इंकशाफ किया था, तो बहरहाल ये चीज़ पहले से है दुनिया में, कोई नई नहीं है, और ये कहना फला ने किया तो इसके लिए कोई दलील चाहिए, ठोस सबूत चाहिए, और फिर ये सब कह करके लोग अल्लाह से गाफिल करना चाहते, मादी असबाब को जिक्र करके अल्लाह रब्बुल आलमीन से तवज्जो फेरना चाहते हैं कि इसकी वजह से हुआ, नहीं मेरे भाइयों, ये जो कुछ हुआ भाई अगर किसी ने किया ही है
تو کس نے طاقت دی اس کو یہ وائرس بنانے کی, وائرس تیار کرنے کی اور اس کو اس طرح سے پھیلانے کی طاقت کس نے دی اور کیسے یہ پھیلا کسی ایک خاص کے لیے؟ بھائی اللہ رب العالمین حکم الحاکمین. اس لیے اس بجائے اس چکر میں پڑھنے کے کون کیا کیسے کیا, بلکہ اللہ کی طرف لوگوں کو رجوع ہونا چاہیے, اللہ سے توبہ اور استغفار کرنا چاہیے. اس طرح کے مادی اسباب بیان کر کے لوگ اللہ سے پھیرنا چاہتے ہیں کہ اللہ سے توجہ پھر جائے, لیکن یہ صلاحیت یہ قوت کیسے دی؟ اور یہ بیماری بغیر اللہ کے اذن کے کچھ ہو سکتا ہے دنیا میں؟ اللہ کے اذن کے بغیر دنیا میں کوئی ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا ہے. تو باذن الہی ہے, یہ اللہ کے حکم سے ہے, یہ حکم کونی جو ہے اللہ تعالیٰ کا, امر کونی کے تابع ہے تمام چیزیں. تو ایسی صورت میں جائے ان دوسروں کو ملزے الزام بغیر دلیل کے بغیر قرآن کے امریکہ نے ایسا کیا, چائنا نے ایسا کیا, فلاں نے ایسا کیا ہے, بجائے کسی کو مورد الزام ٹھہرانے کے ہمیں مسبب الاسباب جو اللہ رب العالمین ہے اس کی طرف رجوع ہونا چاہیے, اس سے توبہ اور استغفار کرنا چاہیے, اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے اور اپنے حالات کو سدھارنے کی کوشش کرنی چاہیے. تو یہ وقت الزام لگانے کا نہیں ہے, یہ وقت ہے اللہ کی طرف رجوع ہونے کا. اللہ اگر یہ اجازت نہ ہوتی تو یہ بیماری اس قدر نہیں پھیلتی, کوئی بیماری نہیں ہو سکتا بغیر اللہ رب العالمین کے حکم. شیخ صاحب ادھر سوال ہے کہ کیا کوئی حدیث ہے ایسی جو بتاتی ہے کہ ایک بندہ بار بار گناہ کرتا ہے اور پھر اللہ تعالیٰ بولتا ہے کہ میں میرے سمجھ گیا, حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میرا بندہ اس نے گناہ کیا اور اس نے یہ جانا کہ اس کا رب ہے جو گناہوں کو معاف کرتا ہے, وہ اس نے توبہ کیا میں معاف کرتا ہوں اس کو, پھر دوبارہ وہی گناہ کرتا ہے, پھر اللہ تعالیٰ یہی کہتا ہے. حدیث صحیح ہے, اس کا مطلب یہ نہیں کہ پہلے سے سوچ کے بیٹھ رہے, یہ نہیں, اس سے گناہ ہو جاتا ہے. یہ نہیں کہ پہلے سے پلان بنائے بیٹھے ہے کہ ہم توبہ کریں گے پھر گناہ کریں گے پھر توبہ کریں گے پھر گناہ کریں گے, نہیں, بائی چانس یہ ہے کہ اس سے ہو جاتا ہے وہی گناہ اور پھر وہ توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ پھر بھی معاف کر دیتا ہے اسے. جی کاشف بھائی آپ کی باری ہے. جی السلام علیکم شیخ صاحب. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. دو سوال ہیں شیخ صاحب. پہلا سوال یہ, جیسے بھی آج کل یہ جو بیماری سے لوگ مر رہے ہیں تو پھر جب مسلمانوں کو دفنا رہے ہیں تو تابوت کے ساتھ دفنا رہے ہیں, تو ایسا کرنا صحیح ہے؟ تابوت کے ساتھ؟ جی جی بھائی, اگر اس کی ضرورت ہے طبی حیثیت سے تو کوئی حرج نہیں انشاءاللہ. اور اگر فرض کرو جیسے ہم لوگ کوئی باڈی بھیجتے ہیں, نارمل باڈی ہے, مطلب صحیح آدمی ہے, اس کو بھی اکثر لوگ کیا کرتے ہیں تابوت کے ساتھ دفن کر دیتے ہیں. تو اگر آج کل لوگ کہتے ہیں اس کو تو مٹی میں رکھنا چاہیے, لیکن اگر زمین اس کی اجازت نہیں دیتی یا بیماری کی وجہ سے اس کو تابوت میں رکھنا لازم ہے, اطباء کی یہ رائے ہے, تو پھر اس پہ انشاءاللہ کوئی حرج نہیں. نہیں اگر نارمل ڈیتھ ہوئی ہے, عام حالات میں ایسا نہیں کریں گے, عام حالات میں ایسا نہیں کریں گے. جی جی. اور شیخ صاحب دوسرا سوال یہ, ابھی ہمارے یہ پرسوں یہ جمعے کا ہمارے ادھر مسجد میں جمعہ ہوا ہے, ٹھیک ہے, تو کتنے 15 یا 20 آدمی تھے, تو انہوں نے جب جمعہ کی نماز کرائی ہے تو جب صف بنائی ہے تو بیچ میں تھوڑا تھوڑا گیپ کر کے صف بنائی ہے. کہاں پہ بھائی, کہاں پہ؟ پاکستان میں. پاکستان میں اجازت ہے حکومت کی طرف سے جمعہ پڑھنے کی؟ کچھ مسجد میں مطلب جیسے موسم کی پہچان تھی تو اس نے 15 حکومت کے قوانین کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے, پڑھیے وہ بہتر ہے, قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے انسان. مگر انہوں نے صف کے بیچ میں گیپ رکھا تھا. ہاں گیپ اور گیپ رکھنے کی ضرورت کیا, گھر میں پڑھ لو آرام سے. ہم گیپ رکھے ہوئے تو مطلب دیکھیے, اگر حکومت کی طرف سے اجازت ہے اور ضرورت ہے, طبا کہتے کہ ملنا ملنے سے بیماری لگ جائے گی, تو اولاً تو یہ واضح ہونا چاہیے کہ میرے بھائی جہاں احتیاطی تدابیر ہیں وہیں پر اللہ پر توکل بھی کوئی چیز, احتیاطی تدابیر کے ساتھ اللہ پر توکل بھی ہونا چاہیے. اس قدر نہیں ڈر جانا چاہیے کہ بس بھائی اللہ کے لیے فرما لا ادوا, بیماری خود بخود نہیں لگتی کسی کو جب تک اللہ کا حکم نہیں ہوتا. یہ عقیدہ مضبوط ہونا چاہیے کہ بیماری کے اندر یہ صلاحیت نہیں ہے تو ہمیں لگ جائے دوسرے کی بیماری جب تک اللہ کی اجازت نہ ہو. احتیاطی تدابیر اپنی جگہ پر, اس کو اختیار کیجیے,
لیکن اس قدر ڈر جائیے کہ جو ہے اب مردوں کو بھی جلا لوگ جلا دیتے ہیں, جلانے لگے, اس کے کفن دفن کے لیے بھی قریب نہیں جاتے, اس کو غسل بھی نہیں دیتے. ارے بھائی ڈائریکٹ غسل نہیں دے سکتے تو پانی تو اس پر ڈال سکتے ہیں, دور سے پائپ کے ذریعے تو اس کو غسل دیا جا سکتا ہے. شیخ یہاں ایک بہن کا سوال ہے کہ کیا میں میرے شوہر کے ساتھ صرف نماز جماعت سے پڑھ سکتی ہوں, میں اور میرے شوہر صرف؟ ہاں شوہر کے ساتھ جماعت کر سکتی ہیں لیکن پیچھے کھڑی ہو, شوہر آگے کھڑا ہوگا بیوی پیچھے کھڑی ہوگی, پڑھنا چاہیے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا چاہیے, لیکن عورت مرد کے ساتھ برابر میں نہیں کھڑی ہوگی. میاں بیوی دونوں ہیں تو شوہر آگے امام بنے گا, بیوی پیچھے مقتدی ہوگی. جیسے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے گھر میں نماز پڑھائی, مجھے, میں تھا اور میری ماں تھی یا میری خالہ تھی, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنے بغل میں کھڑا کیا اور میری خالہ کو پیچھے تنہا کھڑا کیا. یہ حضرت انس کی ماں تھیں یا خالہ تھیں تب بھی ان کے ساتھ نہیں کھڑا, جماعت صف نہیں بنوایا, بلکہ حضرت انس کو اپنے ساتھ اپنے بائیں اپنے دائیں کھڑا کیا اور ان کی ماں کو پیچھے کھڑا کیا اور اس طرح نماز پڑھی. تو عورت مرد کے ساتھ مرد کی صف میں نہیں کھڑی ہو سکتی. حضرت انس ان کے بیٹے تھے, ماں بیٹے کو ایک ساتھ کھڑا کر دے کہ اللہ کے نیچے سے. جی ہم لوگ ابھی انشاءاللہ 5 منٹ کے بعد سٹاپ کریں گے کیونکہ کافی ٹائم ہو رہا ہے. جی دو سوالات ہیں ادھر, سوال یوٹیوب کا لیجئے. جی جی محمد سلیم ہے, آپ کو سلام پیش کر رہے ہیں, پوچھ رہے ہیں شعبان کا روزہ بدعت ہے یا نہیں؟ کس کا روزہ؟ 15 شعبان کا. 15 شعبان کو روزے کے ساتھ خاص کرنا, صرف اس سے آگے نہ رہے نہ پیچھے رہے, صرف 15 کو رہتا ہے تو یہ بدعت ہے. 15 کی تخصیص بدعت ہے, لیکن اگر وہ ایام 20 کا روزہ رکھتا ہے, 13, 14, 15 تو یہ مسنون ہے. 13, 14, 15 جو ہے مسنون ہے, لیکن نہ پہلے رکھا نہ بعد میں رکھتا ہے, صرف 15 کا رکھتا ہے شب برات کے نام سے, تو شب برات کی نیت سے روزہ رکھنا یہ بدعت. لیکن اگر شعبان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے کثرت سے روزہ رکھتے تھے, تو کثرت سے اگر روزہ رکھتا ہے یا کم سے کم ایام 20 کی نیت سے رکھتا ہے, یا اسی طرح اگر پیر کا روزہ ہے, جمعرات کے روزے کا ایک انسان عادی ہے کہ ہر پیر کو ہر جمعرات کو روزہ رکھتا ہے, اتفاق سے 15 شعبان پیر کا دن آ گیا یا جمعرات کا دن آ گیا اور اس کی وجہ سے روزہ رکھ رہا ہے, تو اس میں کوئی حرج نہیں. لیکن 15 شعبان کی نیت سے جو شب برات کی جو تصور ہے, بدعی تصور, اس کی وجہ سے رکھتا ہے تو یہ غلط. جزاک اللہ خیرن شیخ. جیسے کہ ابھی وقت ختم ہو گیا ہمارے سمیر بھائی, ابھی جب 3-4 سوال بچے ہوئے ہیں کیا کریں گے؟ سوال تو ہم نے پوچھنا ہے لوگوں سے, لوگوں نے تو شیخ کو سوال بہت پوچھا, لوگ خاموش رہے, ان کی کوئی انرجی نہیں گئی, شیخ کی انرجی گئی. شیخ صاحب آپ نے ایک بات بتائی تھی کہ اللہ بہت خوش ہوتا ہے توبہ کرنے پر, لوگوں سے سوال پوچھے گا کہ وہ اللہ کی خوشی پر آپ نے کیا بیان کیا تھا, اور جو جواب دے گا اس کے لیے ڈھیر ساری دعائیں کیجیے. اچھا ہاں بھائی بتائیے, سوال تو آ گیا سب کے سامنے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ, جواب میں دوں گا. جی ایک بندہ ہے جو اپنا مال ہے سو گم جاتا ہے اور توبہ دوبارہ وہ آتا ہے اور اس کو مال مل جاتا ہے, تو بندہ کہتا ہے کہ میں نے میں اللہ ہوں, میرا اللہ ہے اور میں اللہ کا اللہ ہوں اور وہ میرا بندہ ہے. اور کوئی صاحب شیخ پہلے ان کے لیے دعا کیجئے پھر دوسرے کو, تاکہ ان کی ہمت بڑھے. سارا جزائے خیر دے آپ کو, بہرحال یاد ہے ان کو. ادھر ایک بہن کا میسج آیا ہوا ہے کہ قصہ ان کے سامنے. جی جی وہی وہ بہن کا میسج آیا کہ ہاں اصل قصہ کو انہوں نے سمجھایا. اللہ تعالیٰ خیر دے, اللہ تعالیٰ علم دین سے نوازے. شیخ صاحب نے توبہ کے نسبت سے کچھ شروط بیان کی تھی, وہ کتنی تھی اور اس میں سے ختم ہونے تک ون بائی ون کوئی بتا دے.
अगर किसी को एक याद है एक बोल दे खत्म हो जाएगी, दो याद है दो बता दे तीन खत्म हो जाएगी। बिस्मिल्ला बिस्मिल्ला, इसके बगैर शेख इसमें नशात नहीं आएगा। हाँ सही सही, अच्छी तजवीज है आपकी। तुकुम मन तअल्लम कुरान वअल्लम, दोनों चीज होनी चाहिए जी। मैं नहीं बोल सकता ना मुजीब भाई, मैं बोल सकता हूँ। हाँ बताइए, आप भी बताइए। कोई नहीं बता रहा है तो आप एंड में, क्योंकि हम दोनों स्टूडियो में बैठे हैं। जी हाँ। जी ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शेख तौबा की शरायत में ये है कि एक इंसान को निदामत हो, जो गुनाह उसने एक हो, निदामत हो हाँ। फिर अल्लाह से वो माफी तलब करे, बख्शीश तलब करे उस गुनाह के लिए, और आइंदा ना करने का इरादा करे। तीन हो गए, चलिए और कितनी है? हम नहीं बोलेंगे, खोलेंगे नहीं कितनी है, सात है कि दस है। जब हम पूछते हैं इस्लाम के अरकान कितने और ईमान के अरकान कितने, तो इंसान गड़बड़ा जाता है, मुसलमान खासकर। अभी सुने हमने जी, और कितने बताए शेख ने? चलिए समीर भाई आपकी बारी है। हो गया, और कोई नहीं है? नहीं नहीं अभी घूमना नहीं, अभी घूमना। अच्छा, इखलास होना चाहिए पहले, बिल्कुल, फिर उसके बाद उसको गुनाहों से फौरन अलग हो जाना चाहिए। अगर किसी का हक लिया हो तो हक वापस करना चाहिए। अगर उसको पछतावा होना चाहिए कि ये गुनाह हो रहा है उससे, और उससे पुख्ता इरादा होना चाहिए कि उस तरफ वो वापस ना जाए। बिल्कुल। और नहीं, और एक है, और एक बची है। मैं दुआ का हकदार हो जाऊंगा शेख, अल्लाह से वादा करना चाहिए। टोटल छह हैं, इखलास नंबर एक, नदामत नंबर दो, गुनाह से बाज आ जाइए नंबर तीन, अल्लाह से वादा चार, हक मारा है वापस करे पांच, तौबा का वक्त गुजारने से पहले तौबा करे, मरने से पहले। गरा गर गरा गर गरा शेख, अभी आप हमको दुआ दीजिए और महफिल बरकात। जी महफिल बरकात से पहले सवाल करना था कि ये सवाल जवाब काफी होते हैं, तो क्या हम एक अलग सेशन सवाल जवाब का रखें या सिर्फ इसी के साथ रखें, ये जो दर्स होता है इसके साथ? देखिए हमारे समीर भाई 10 बजे तक के टाइम ठीक है, हम लोग अभी नमाज भी नहीं पढ़े, मदीना में होते हुए भी नमाज सिर्फ इसलिए नहीं पढ़े क्योंकि मस्जिद नहीं जाना है, यही हमारी हमने बना लिया, इमाम साहब भी इधर ही बैठे हैं माशाल्लाह। शेख आपने मसूलियत की अलामत बताई थी, जिंदगी में फर्क आता है, खौफ महसूस करता है, अल्लाह से डरते रहता है। सलातुत तौबा के बारे में आपने बताई थी कि सलातुत तौबा ये मशरू है और अमल साले पेश करके तौबा करनी चाहिए, और ये इनफरादी नमाज पढ़नी चाहिए, इज्तिमाई नहीं। ये मुकम्मल जो आज के दर्स का लुबे लुबाब भी हो गया शेख, अभी आप हमको दुआ दीजिए। जज़ाकअल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर दे, आपकी कोशिशों को कबूल फरमाए, अल्लाह ताला हम सबको इखलास लिल्लाहियत से नवाजे, और हम सबको तौबा की तौफीक अता फरमाए, हमारी तौबा को अल्लाह ताला कबूल फरमाए, और इस बला इस मुसीबत को अल्लाह ताला दूर फरमाए। जी अभी हमारे पास मिनट है, अगर कोई अपने वीडियोस खोलना चाहता है, अहलन सहलन, मैंने सेटअप चेंज कर दिया है। ये शेख लेकिन इधर अभी तीन चार सवाल पेंडिंग है, वो इंशाल्लाह अगले हफ्ते लेने पड़ेंगे, वो क्योंकि क्यों में है। ठीक है, जैसे जैसे आप कहें, अभी सवाल करना है कर लीजिए। अभी सवाल कर दिया है। हाँ अभी कर लीजिए। सर एक एक सवाल था कि दीन कहता है कि सोने से पहले माफ कर देना चाहिए सबको, तो क्या ऐसे शख्स को भी माफ किया जाए जो जानबूझ के करता है और उसको वो आपको यानी डजंट केयर? क्या कह रहे हैं? हाँ हमारा दीन सिखाता है कि हम
سونے سے پہلے لوگوں کو معاف کر دیں اور اپنا دل صاف کر دیں تاکہ دل صاف رکھنا چاہیے. کسی کے دل کے سلسلے میں کینہ بغض عداوت سینے میں نہیں ہونا چاہیے. جی دشمنی نہیں ہونی چاہیے, بغض ہونا چاہیے. لیکن ان کا اگر رویہ ویسے ہی رہے بار بار, دل صاف رہنا چاہیے. ایک توبہ ہمیں کرنی ہے سب کر, وہ یہ ہے کہ ہمارے جو آج کل سوشل میڈیا آئی ہے اس کے اوپر لوگ جو ہے نا اپنا اصل نام چھوڑ کر ایسے نام رکھتے ہیں کہ پتہ لگتا ہے کہ مسلمان ہے, آدمی ہے کہ روبوٹ ہے, سمجھ نہیں آتا شیخ. تو کچھ اس کی طرف رغبت دلائیے کہ ہم ٹھیک طریقے سے اپنے نام جو ہے وہی نام ہمارے سوشل میڈیا پر رکھیں تاکہ ہماری جو ہے نا پہچان صحیح ہو. ہاں صحیح پہچان وہی نام ہونا چاہیے. جھوٹ کیوں بولنا, جھوٹ یہ بھی جھوٹ ہے, یہ بھی جھوٹ کی ایک قسم ہے کہ آپ اپنا اصلی نام نہیں رکھتے, دوسرا نام رکھ کے چلاتے ہیں. اصلی نام بتانا چاہیے اپنا تاکہ لوگ آپ کو پہچان سکیں, آپ لوگوں کو پہچان سکیں. جزاک اللہ خیر. ابھی گھر پہ وبا کے وقت بیٹھنا ہے پر ضرورتی سامان لانے گھر کے باہر جا سکتے ہیں کیا؟ ہاں ضرورت کے سامان لانے گھر کے باہر جائیے, شاپ سے جائیے. حکومت کی پابندی نہیں ہے, حکومت اجازت دیتی ہے کہ آپ جائیے تو جائیے شاپ سے. ہم گھر میں اس لیے بیٹھے ہیں کہ حکومت نے پابند کر دیا, ہمیں حکومت کے قانون کو ہمیں ماننا ہے, اس کی مخالفت ہم نہیں کریں گے. بہت ہی آپ کے عزیز طالب علم ابھی جوائن ہوئے, شاید بہت بزی تھے, بس ان کا داخل ہونا ہی میں سمجھتا ہوں اس محفل کی فضیلت پانا ہے. خالد دلوی ابھی جوائن ہوئے. خالد جی بول رہے ہوں گے بیچارے, وہ ثواب کمانے کے لیے آ گئے, وہ اب ان کو بھی تو وہ اجر مل گیا. اجازت نہیں, داخلیہ نے اجازت نہیں دی ہوگی نا. چلیے شیخ السلام علیکم, بند کر دیں. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیر, مبارک اللہ فیکم, تقبل اللہ سعیکم. جزاک اللہ خیر شیخ, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استغفرک و اتوب الیک.